نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما وعباد الرحمن الرحمن کے بندے کون ہیں جو ذکر اور شکر کی صفت سے لبریز ہیں جو اس کو پہچانتے ہیں اور اس کے شکر گزار ہیں اور پھر اپنے آپ کو اس کے حوالے کیے ہوئے ہیں تو رحمان ان کو اپنا بندہ کہتا ہے ان کے انداز کیا ہے ان کی شخصیت کیا ہے الذین یمشون علی الارض ہونا جو زمین پر نرم چال چلتے ہیں کیونکہ غور و فکر کے عادی ہیں نا اور دل میں شکر کے جذبات بھرے ہوتے ہیں تو اندر کی کیفیت اخلاق میں بھی جھلکتی انداز میں بھی جھلکتی یہاں کسی مصنوعی چال کا ذکر نہیں ہے یہاں اس چال کا ذکر ہے جو انسان کے اندر کی عکاسی کرتی ہے اور اس کے لیے لفظ ہونن استعمال ہوا ہے ہے واو نون ہون انسان کا کسی ایسے موقع پہ نرمی کا اظہار کرنا جس میں اس کی سبکی نہ ہو اور یہ قابل ستائش ہے اور ہونن میں ایسی نرمی جس میں نہ مسکینی ہے اور نہ ہی غیر ضروری عاجزی ہے جس میں نہ کوئی شیخی بگارنا ہے نہ ہی کوئی تکبر ہے وقار ہے تواضع ہے ہمبلنس ہے اور اس کی بہترین مثال رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی چال ہے کیونکہ آپ ہمارے لیے بہترین نمونہ بھی تھے احادیث میں آپ کی چال کے بارے میں تفصیلات موجود ہیں کہ جب آپ چلتے قدم جما کے چلتے تھے آپ تمام لوگوں سے تیز چلتے تھے آپ کی چال بہت خوبصورت اور سکون کے ساتھ ہوتی تھی یعنی تیز چلنے میں یہ نہیں کہ ادھر ٹھوکر مار ادھر ٹکرا اس کو دھکا دے یہ نہیں
ایک طرف تیز ہوتی تھی، دوسری طرف سمٹی ہوئی ہوتی تھی، پھر سکون کے ساتھ ہوتی تھی، ہش ہش کرتے نہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ خوبصورت کوئی چیز نہیں دیکھی. حضرت حسان بن ثابت کیا کہتے ہیں، وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْتُ عَيْنِي، تجھ سے زیادہ حسین میری نگاہ نے کبھی کوئی دیکھا ہی نہیں. اور آپ کی ذات کے بارے میں ایسی ڈسکرپشن جو ہے، یہ کسی شخصیت پرستی پر مبنی نہ تھی، ان کی گہری آبزرویشن اور محبت پر مبنی تھی. اور یہ گہری آبزرویشن کیوں چاہیے تھی؟ کیونکہ آپ کے طریقوں اور آپ کی سنت کو فالو کرنا مقصود تھا، آپ کی ذات کو پوجنا نہیں تھا. تو کہتے ہیں کہ میں نے آپ سے زیادہ خوبصورت کوئی چیز نہیں دیکھی، گویا سورج آپ کے چہرے مبارک پہ چلتا ہے. یعنی وہ عربی زبان کا جو ترجمہ ہے اس میں یہ مفہوم پوری طرح تو ادا نہیں ہو رہا. اور میں نے کوئی شخص آپ سے زیادہ تیز رفتار نہیں دیکھا، گویا آپ کے لیے زمین کو لپیٹ دیا جاتا تھا. ہم تو ہر معاملے میں پریشان ہوتے تھے لیکن آپ کوئی پرواہ نہ کرتے تھے. یعنی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہم پریشان ہو کے بیٹھ جاتے، جیسے ہم لوگوں کو بھی عادت ہے نا، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ چہرے پہ ایسے تفکرات اور ہوائیاں اڑ رہی ہوتی ہیں، ماتھے پہ بل پڑ رہے ہوتے ہیں، سر جھک جاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی بات پہ اپسیٹ ہو جاتے ہیں یا اپسائڈ ڈاؤن ہو جاتے ہیں یا ڈاؤن سائڈ اپ ہو جاتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ ہم تو ہر معاملے میں پریشان ہوتے تھے لیکن آپ کوئی پرواہ نہ کرتے تھے، یعنی ہر چیز میں ریلیکس ہوتے تھے. اور یہ کیفیت بھی کب آتی ہے؟ جب انسان اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیتا ہے، عباد الرحمن، عبد سے، عبد کون ہوتا، غلام، بندہ، اس حوالے کر دیا. حضرت عمر فرماتے ہیں کہ آپ اس طرح چلتے تھے، یوں نظر آتا تھا کہ جیسے آپ کسی نشیبی جگہ پر اتر رہے ہیں، یعنی اوپر سے نیچے آ رہے ہیں، اتنے قدم جما کے چلتے تھے. ایک بار انہوں نے کہا کہ آپ اس طرح چلتے تھے جس طرح کوئی شخص اترتا ہے، اور چڑھنے والے کی چال بھی اسی طرح ہوتی ہے، کیونکہ چڑھتے وقت بلندی میں، جیسے پہاڑ پہ چڑھنا ہو، تب بھی تو قدم جما کے چلتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے الفاظ میں، ایسی چال اس شخص کی ہوتی ہے جو اول العزم، عالی ہمت اور بہادر ہو. کیونکہ اندر بہادری ہوگی، اندر عزم ہوگا، ارادے ہوں گے، اچھے خیالات ہوں گے، تو نتیجہ کیا ہوگا؟ چال بھی عمدہ ہوگی. اور اگر اندر پریشانی ہے تو چال میں بھی پریشانی ہوگی، اندر تکبر ہے تو چال میں بھی تکبر ہو جائے گا. وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، رحمان کے بندے تو وہ ہوتے ہیں جو زمین پر تواضع کے ساتھ چلتے ہیں، یعنی نہ تو وہ سستی سے چلتے ہیں، نہ ہی کوئی ڈھیلا پن ہوتا ہے، نہ وہ چال مریل ہوتی ہے، بلکہ ان کی چال پروقار ہوتی ہے جو ان کی مجموعی شخصیت کی آئینہ دار ہوتی ہے. انسان کی چال کس سے تعلق رکھتی ہے؟ انسان کی چال اگرچہ اس کی ظاہری شخصیت کو نمایاں کر رہی ہوتی ہے، لیکن دراصل وہ اس کی اندرونی کیفیت کی عکاس ہوتی ہے. چال میں انسان کا اندر جھلک رہا ہوتا ہے. کوئی شخص کتنا سمجھدار ہے، کتنا بہادر ہے، کتنا عقل مند ہے. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ ایک بچے کی چال، ایک بگڑے ہوئے شخص کی چال، ایک جاہل کی چال، ایک عالم کی چال، ایک مہربان انسان کی چال، ایک عاجز انسان کی چال، ان سب چالوں میں فرق ہوتا ہے. بہت سے قیافہ شناس صرف چال دیکھ کر انسان کا مزاج بتا دیتے ہیں کہ کس قسم کا شخص ہے. چلیں گے، رک جائیں گے، سوچ رہے ہیں، پھر چلیں گے، کوئی پتہ نہیں آگے کون بیٹھا ہو، کس سے ٹکرا رہے ہیں. بے مقصد انسان اس طرح چلتے ہیں. جس کی زندگی میں مقصد ہوتا ہے وہ تو ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کر سکتا. جس کو منزل تک پہنچنا ہے وہ تو بہت سنبھل کر اور بہت تیزی کے ساتھ اپنا فاصلہ طے کرے گا. وہ تو افورڈ ہی نہیں کر سکتا کہ صرف چلنے میں ہی گھنٹہ لگا دے اور وقت ضائع کر دے. لیکن ہونن میں کیا کچھ آتا ہے اس کو ہم ابھی تک نہیں جانتے، کیونکہ بہت سی ایسی چیزیں دیکھنے میں آتی ہیں کہ میں سوچتی ہوں کہ اگر انسان انسان کو ایسے چلتے ہوئے دیکھ کر ناپسندیدگی کا اظہار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو یہ چالیں کیسے پسند آئیں گی. یعنی کچھ چالیں ایسی ہوتی ہیں کہ سمجھدار لوگ دیکھتے ہی چلنے والے کو ناسمجھ قرار دیتے ہیں. اس شخص میں کوئی سمجھ نہیں، یہ پڑھا لکھا شخص نہیں لگتا، اس شخص میں کوئی خدا کا خوف نہیں. تو اس لیے ہم سب کو اپنی چال کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. اور اگر کچھ ایسی چیزیں آپ کے سامنے رکھی جائیں جس سے آپ اپنے آپ کو چیک کر سکیں تو میرے خیال ہے اس سے بھی آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ ہیلپ ہوگی. پہلی بات یہ کہ اس آیت کے دو رخ ہیں. نمبر ایک یہ کہ چال سے مراد چال ہی ہے، واک، ٹھیک ہے. دوسرا جو معنی ہے اس کا، وہ چال میں ہر طرح کی ایکٹیویٹی آپ کی آ جاتی، کیونکہ کوئی بھی کام کرنے کے لیے آپ کو چلنا پڑتا ہے، آپ کی موومنٹ مراد ہے.
نمبر ایک واک مراد ہے اور نمبر دو موومنٹ. مثلا اگر آپ بیٹھے ہیں کام کر رہے ہیں, آپ کو پانی پینا ہے اور کچن تک جانا ہے, تو آپ کیا کریں گے؟ چل کے جائیں گے نا کہ نہیں؟ آپ کو کسی سے ملاقات کے لیے جانا ہے تو آپ کو چلنا پڑے گا, آپ کو نماز پڑھنی ہے, آپ کو وضو کرنے کے لیے جانا ہے تو چلنا پڑے گا. گویا آپ دیکھیں گے کہ ہم چھوٹے چھوٹے کاموں سے لے کر بڑے بڑے کاموں تک چلنے کے محتاج ہوتے ہیں, تو چلنا بہت ضروری ہوتا ہے. تو چال کا پہلا مطلب کیا ہوا؟ چال از چال یعنی واک, آپ کے چلنے کا انداز, آپ کے چلنے کا سٹائل. اور دوسرا چال سے مراد موومنٹ, چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے بھی آپ کا چلنا پھرنا, اٹھنا بیٹھنا, لینا دینا, آگے پیچھے ہونا, یہ بھی اس میں آتا ہے جو اس کا ایک وسیع معنی بنتا ہے. تو جب ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ عباد الرحمن, رحمان کے بندے وہ ہوتے ہیں, یمشون علی الارض ہونن, جو زمین پر آہستگی سے چلتے ہیں, تو پھر ہونن سے مراد کیا ہے؟ آہستگی سے مراد کیا ہے؟ کیا آہستگی سے مراد سلو چلنا ہے؟ نہیں. مریل چال چلنا ہے؟ نہیں. اگر جلدی جانے کی کہیں ضرورت ہو تو لٹک لٹک کے چلنا ہے, سستی کے مارے چلنا ہے, اور آہستہ چلنا ہے کیونکہ ہونن کا لفظ آیا. تو یہ ہونن کا لفظ سلو کے معنی میں نہیں آیا. ہونن کا لفظ جو ہے وہ باوقار انداز کے لیے, نرمی کے لیے, شائستگی کے لیے, ایک پلیزنٹ پرسنالٹی کو ڈپکٹ کرتا ہے دراصل. تو چلیے چند ایک چیزیں آپ کو لکھوا دیتی ہوں کہ جس کو سامنے رکھ کر آپ اپنی چال کو, اپنی موومنٹ کو پرکھ سکتے ہیں. سب سے پہلے تو چال ہی کو کیسے چیک کرنا ہے, چال میں کیا نہیں کرنا. پہلی بات, پاؤں نہیں گھسیٹنا. اگر کسی وقت بھی آپ کو احساس ہو جائے کہ آپ پاؤں گھسیٹ کے چل رہے ہیں تو اپنے پاؤں اٹھا لیجئے. گھسیٹ کے چلنا کیوں برا ہے؟ جو آواز آتی وہ دوسروں کو اذیت دیتی ہے, وہ جو پاؤں کا گھسیٹنا ہے وہ دوسروں کے لیے اذیت کا سبب بنتا ہے. اچھا, نمبر دو, ٹہل ٹہل کے نہیں چلنا. وہ کیوں؟ اس سے وقت ضائع ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اب مثلاً باغ میں تو آپ ٹہلے ہاں, لیکن ہر کام کے لیے نہیں ٹہلے. مثلاً سڑک پہ آپ جا رہے ہیں, بازار جا رہے ہیں, ٹہل ٹہل کے چل رہے ہیں تو یہ ایک غیر مناسب کام ہوگا. اچھا, اسی طرح سامنے دیکھ کر چلنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ جب آپ چلتے تھے تو پیچھے مڑ کے نہیں دیکھتے تھے. ہم میں سے بعض لوگ چلتے آگے ہیں اور مڑ مڑ کے پیچھے دیکھتے ہیں, اس سے کیا نقصان ہوتا ہے؟ کسی نہ کسی چیز سے ٹکرا جاتے ہیں آپ, اور ویسے بھی دیکھنے میں اچھا نہیں لگتا. پھر اسی طرح چلتے ہوئے کپڑے سمیٹ کے چلنا, یہ نہیں کہ دوپٹہ زمین پہ ساتھ ساتھ لٹک رہا ہے یا پانچے پاؤں میں آ رہے ہیں, یا یہ ہے کہ دوپٹے کے اندر سے ہاتھ ہلا رہے ہیں اور پوری چادر ساتھ ساتھ ہل رہی, جھنڈے لہرا رہے ہیں. ایسا نہیں چلنا, بلکہ کپڑے سمیٹ کے چلنا ہے. اسی طرح راستوں میں, بازاروں میں, تعلیمی ادارے میں ہاتھ میں ہاتھ ڈال کے نہیں چلنا. کیوں؟ اس سے دوسروں کو تکلیف ہوتی ہے. آپ دو لوگ ہاتھ میں ہاتھ ڈال کے چل رہے ہیں, ایک بڑی جگہ آپ نے سمیٹی ہوئی ہے, تو بعض لوگ جب ساتھ ساتھ چل رہے ہوتے ہیں تو ایک تو یہ کہ دیکھنے میں بھی بھلا نہیں لگتا, اور دوسرے یہ کہ چلنے میں پھر انسان اپنی پوزیشن پہ نہیں چل سکتا, اس میں پھر دوسرے کی رعایت رکھنی پڑتی. اگر وہ ٹہل رہا ہے تو آپ کو ٹہلنا پڑے گا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ نے کسی کا ہاتھ پکڑا ہوا ہے, آپ تیز چل رہے ہیں اور وہ پیچھے آہستہ آہستہ آ رہا ہے, ایسے نہیں ہو سکتا. تو اس لیے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کے نہیں چلنا, اپنا آپ سنبھال کے چلنا ہے. اسی طرح کھاتے ہوئے نہیں چلنا. بعض لوگ چل بھی رہتے ہیں اور کھا بھی رہے ہوتے ہیں. بہت دفعہ یہ سین دیکھنے میں آتا ہے کہ جب کوئی کھانا آفر کرتا ہے, مثلا کہیں کوئی ڈنر ہوتا ہے یا بہت سے لوگ اکٹھے کھانے پہ ہوتے ہیں, تو جو ہی ڈھکن اٹھتے ہیں لوگ, مثلا ایک جگہ سے کچھ ڈالا, اگلا ڈالنے سے پہلے چلتے چلتے راستے میں کچھ کھا بھی لیا. یہ بالکل جانوروں والی عادت لگتی ہے نا. انسان اور جانور میں کیا فرق ہے؟ رات میں نیشنل جیوگرافک پر چمپینزیز کو دیکھ رہی تھی, تین تین کیلے منہ میں اکٹھے ڈال رہے تھے اور پھر ان کے ٹیسٹ ہو رہے تھے مختلف, تو وہ منہ میں ڈالے اور بھاگ رہے تھے. اس وقت مجھے یاد آیا کہ جب ہم بھی کھاتے ہوئے بھاگتے ہیں یا چلتے ہیں تو ایسے ہی لگتے ہیں. اب یہ جانوروں والی عادتیں ہیں, قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَيَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْأَنْعَامُ, یہ لوگ ایسے کھاتے ہیں جیسے جانور کھاتے ہیں, تو چلتے پھرتے کھانا بھی نہیں. پھر اسی طرح ہاتھ اور بازو بہت نہیں ہلانے, یعنی بازو کا ہم چلتے ہیں تو بازو ہل جاتے ہیں, کوئی بات نہیں, لیکن اب سڑک پہ تو مارچ پاسٹ اچھا نہیں لگتا نا. سڑک پہ چلتے ہوئے زور زور سے بازو مار رہے ہیں, آگے پیچھے کر رہے ہیں, اس سے آپ سب کو متوجہ بھی کر رہے ہیں. اور مسلمان عورتوں کی چال کیسی ہوتی ہے؟ سورۃ النور میں کیا فرمایا؟ وَلَا يَدْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ
ليعلم ما يخفين من زينتهن، کہ اپنے پاؤں اس طرح مار کے نہ چلیں کہ چھپی زینت ساری کھل جائے. تو اس میں زینت کے کھلنے کا بھی احتمال ہوتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ آس پاس کی طرح خبر رکھ کے چلیں، یعنی کہ اندھا دھن چلتے جائیں، کوئی چیز رستے میں اس کو ٹھوکر ماری، اس کو گرایا، کیونکہ بعض وقت جیسے تنگ بازاروں میں بعض وقت کسی آدمی سے ٹکرا رہے ہیں، کبھی کسی کے شوکے سے ٹکرایا تو اس میں سے کچھ گرایا، تو ان چیزوں سے بھی پرہیز کرنا. یعنی کہ آپ حجاب میں ہیں، گاؤن میں ہیں، اور آپ کی چال ایسی ہے کہ جو دوسروں کے لیے ایک تماشا بن جائے، یہ نہ ہو. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اگر آپ پر کوئی غم ہے یا سوچ حاوی ہے یا کوئی مسائل ہیں آپ کے اور وہ آپ کو پریشان کیے ہوئے ہیں، تو ان کا بوجھ اٹھا کے مت چلیں، یعنی ذرا ان کو رکھ کے چلا کریں، کیونکہ بعض وقت ہم اپنی سوچوں میں گم ہوتے ہیں، ہمیں ہوش نہیں ہوتا کون پاس سے گزرا، کس نے ہمیں سلام کیا، تو پھر اس میں بھی ندامت ہوتی. پھر اسی طرح ایک یہ ہے کہ خود تو چل رہے ہیں مگر دوسرے چلتے ہوئے ان کو روکا نہ کریں، کیونکہ بعض وقت اتنی مشکل ہو جاتی ہے چلنے میں کہ ایک کام اگر آپ ایک جگہ سے لے کے چلے ہیں دوسری جگہ تک جانے لگے ہیں تو بیچ میں آپ کو 10 لوگ روک لیں گے اور آپ بھول جائیں گے کہ آپ چلے کس کام کو تھے. اگر آپ کو کسی سے کچھ لین دین کرنا ہے، کسی کے ساتھ کوئی معاملہ ہے، آپ چاہتے ہیں کسی سے کچھ کام کرنا، تو آپ اس کی جگہ پر پہنچے، آپ اس کو لکھ کر میسج دے دیں. لیکن یہ کوئی طریقہ نہیں کہ کوئی جا رہا ہے اپنے کام سے تو آپ اس کو وہیں روک کے کھڑے ہو جائیں اور راستہ بلاک کر دیں، تو یہ بھی اذیت دینے میں آتا ہے. چلنے والے کو بھی اذیت دینا ہے اور گزرنے والوں کو بھی اذیت دینا ہے. اگر آپ کو کسی سے کچھ کام ہے تو آپ اس کو بتائیے کہ آپ سے مجھے کام ہے، اور یا یہ کہ لکھا ہوا ہاتھ میں پکڑائیے اور اس کو جانے دیجیے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ آپ کی چال میں ایک عزم، ایک مقصد جھلکتا ہوا نظر آئے، کیونکہ بے مقصد لوگوں کی چال بہت سلو ہوتی ہے اور کبھی ادھر پاؤں اٹھائے، کبھی ادھر مارے، کبھی ادھر کبھی ادھر. یعنی آپ کی چال میں ایک عزم ہونا چاہیے. یہ جو نیشنل جیوگرافک کے پروگرام کی میں ذکر کر رہی ہوں، تو یہ ایک خاتون نے ایک پروگرام بنایا اور اس کے لیے اس کو کئی سال لگے، 1.5 سال تک، 18 مہینے تک مسلسل وہ ایک جنگل میں رہی، اور بعض وقت وہ ننگے پاؤں چل رہی ہوتی تھی، اور 18 مہینے میں جا کر اس نے چمپینزیز کو اپنے ساتھ مانوس کیا. پہلے تو وہ اس کی شکل دیکھتے ہی بھاگ نکلتے تھے، اور جب وہ بھاگ جاتے تھے تو وہ کچھ بھی نہیں دیکھ پاتی تھی. پھر اس نے اپنے آپ کو ان سے مانوس کیا، آہستہ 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 آگے بڑھی، پھر ان پہ بہت سے ٹیسٹ کیے، ان کی عادات کا، ہیبٹس کا جائزہ لیا، پھر ان میں سے بہت سے جو مر رہے تھے ان تک وہ ان کے بیچ میں رہی، اور کئی سال تک پھر اس کی ریسرچ آگے بھی چلتی رہی، اور بہت سے لوگوں کو اس نے دنیا بھر سے بلا کر چمپینزیز کے بارے میں ٹریننگ دی، بتایا، معلومات فراہم کی، اور جب وہ چلتی تھی تو میں اس کی چال دیکھتی تھی. یعنی کسی وقت بھی میں نے اس کو پریشان چلتے نہیں دیکھا، اور کسی وقت میں بھی اس کو لڑکھڑاتے اور بیکار قسم کی چال میں نہیں دیکھا. ہمیشہ اس کے قدم اتنے پختہ ہوتے تھے اور وہ کسی کام کے لیے ہی نکل رہی ہوتی تھی. اس کا چلنا، اس کا دیکھنا، اٹھنا، بیٹھنا، ہر چیز مختلف تھی. میں سوچتی، یا اللہ، مسلمانوں کے اندر یہ مقاصد کب آئیں گے؟ تو مجھے بار بار جب میں وہ مختلف چیزیں انٹرسٹنگ دیکھتی تھی جو میرے لیے خود بہت ایک نئی معلومات تھی، سوچتی تھی کہ ہم قرآن میں سے بہت سی انٹرسٹنگ چیزیں دیکھتے رہتے ہیں، یہ قرآن کی آیات ہم پڑھتے رہتے ہیں، اور یہ لوگ ایمان کے بغیر کائنات کی آیات پڑھتے رہتے ہیں. یعنی بنا انسان سوچے نا، اتنا قریب انسان سے ملتے جلتے، ان کی ہیبٹس اتنی زیادہ ملتی جلتی ہیں، ان کی شکل بہت زیادہ ملتی جلتی ہے انسان سے، تو اللہ تعالیٰ نے کیوں پیدا کیا ان کو؟ میں تو سارا وقت یہ سوچتی تھی کہ ان کو کیوں بنایا اللہ نے، لیکن ہمیں کبھی خیال نہیں آیا کہ ہم جائیں، کبھی ہم میں سے کوئی سوچے کہ ایسی ایجوکیشن حاصل کرے، پڑھے لکھے، سمجھے، پھر ایسی چیزوں پہ ریسرچ کرے، پھر اس کو قرآن کی روشنی میں لوگوں کے سامنے پیش کرے اور انسانیت کی ہدایت کا ذریعہ بنے. وہ لوگ یہ سب کچھ سیکھ جاتے ہیں، سکھاتے ہیں، دنیا کو بتاتے ہیں، لیکن بیچ میں بنانے والے کا نام بھی نہیں ہوتا. اور دوسری طرف ہم ہیں کہ ہم ان تمام فرائض سے غافل ہیں، ورنہ مسلمانوں کو جتنا سبق دیا گیا غور و فکر کرنے کا اور کائنات میں سیر و سیاحت کا، وہ شاید ہی کسی اور قوم کو معلوم ہو، لیکن یہ کہ دنیا کی ضرورت کے تحت دنیا کی قیادت کرنے کے لیے انہوں نے یہ سب کام کیے. تو اس وقت میں تو سچ پوچھے حسرت سے دیکھ رہی تھی کہ اللہ، کبھی قرآن پڑھے ہوئے لوگوں میں بھی ایسی باعزم چال ہوگی، کیونکہ بامقصد لوگ لڑکھڑا نہیں سکتے ادھر ادھر. اور پھر آپ دیکھیے کہ جو چال ہوتی ہے وہ ہماری شخصیت پہ اثر انداز ہوتی. جب وہ ہماری چال میں لڑکھڑاہٹ ہے، جب ہماری چال میں ٹہل ہے اور بے مقصد ہے ہماری چال، تو کیا ہوگا؟ عمل بھی ایسا ہی ہوگا. عملی زندگی میں بھی ہمارے قدم جو ہے وہ لڑکھڑانے لگیں گے اور استقامت نہیں رہے گی. اور دوسرا حصہ اس کا کہ یمشونا میں ساری موومنٹس ہیں، یعنی ساری ایکٹیویٹی جو ہے وہ منظم اور مربوط ہونی چاہیے. مثال کے طور پر اگر میں نے یہ چیز یہاں سے اٹھائی ہے
تو اگر مجھے رکھنا ہے تو اس کو آرام سے رکھے، ڈھک سے شور مچاتے ہوئے ہر وقت، کبھی دروازہ کھولا تو دھڑ سے بند کیا، کاپی اٹھا کے رکھی تو دھڑ سے رکھی، ورقہ پلٹا تو شٹ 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 کر کے پلٹا، یعنی ہر وقت ہمارا ایک مزاج بن چکا ہے خود نمائی کا، یہ سب خود نمائی میں آتا ہے، یعنی ہم پھینک رہے ہیں چیز دیکھو ہم کو، توجہ کرو ہماری طرف، زور سے ہم چیز پٹک رہے ہیں دیکھو دیکھو ہم کو، ہم کیا عالی شان کام کر رہے ہیں، یعنی اس کے سوا کیا مقصد ہے؟ ان حرکتوں کی مجھے کبھی سمجھ نہیں آئی کہ ہم ہر وقت کیوں ایک ایسی کیفیت کا شکار ہوتے ہیں۔ تو یمشون علی الارض ہونن، کہ ان کے سارے معاملات میں ایک اخلاق، ایک ملاحت، ایک شائستگی اور ایک مہذب طریقہ ہوتا ہے۔ دنیا کی جتنی بھی سویلائز قومیں ہیں ان کے اندر یہ خصوصیات تو پائی جاتی ہیں، لیکن رحمان کے ماننے والے انہی صفات سے آری ہو گئے ہیں۔ وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، اور جاہل جب ان سے بات کرتے ہیں، جاہل جب ان کے منہ آتے ہیں تو کہہ دیتے ہیں کہ تم کو سلام ہو، یعنی اہل ایمان عباد الرحمن جاہلوں کے ساتھ الجھتے نہیں ہیں، دوسرے لفظوں میں بے فائدہ بحثیں نہیں کرتے، اور جاہلوں سے مراد یہاں بے علم یا کم علم لوگ نہیں، کیونکہ ہم جاہل کس کو سمجھتے ہیں؟ جس بیچارے کے پاس علم نہ ہو، یہاں بے علم، کم علم یا نادان نہیں، بلکہ کج بحث قسم کے لوگ مراد ہیں، جن کا مقصد صرف دوسرے کو الجھانا ہوتا ہے، بحثیں کرنا، اپنے مخاطب کو نیچا دکھانا یا اس کا مذاق اڑانا یا اس کو لیٹ ڈاؤن کرنا یا ذلیل کرنا۔ تو رحمان کے بندے ایسے لوگوں کے ساتھ الجھ کر، فضول اور بےہودہ باتوں میں پڑ کر اپنا وقت ضائع نہیں کرتے، وہ دوسروں کی بےہودگی کو برداشت تو کر لیتے ہیں، سلام کر کے کنی کترا جاتے ہیں، لیکن گالی کا جواب گالی سے یا اینٹ کا جواب پتھر سے نہیں دیتے، وہ ایسے لوگوں کے قریب بھی نہیں پھٹکتے، ان سے جھگڑنا تو دور کی بات، ان کے پاس بھی نہیں جاتے۔ اور سلام کا جو لفظ ہے یہ دو موقعوں پر بولا جاتا ہے، آنے کے موقع پر اور جانے کے موقع پر، یعنی کسی سے ملاقات کے لیے جب آپ جاتے ہیں اس وقت بھی سلام بولتے ہیں، اور جب کسی کو خدا حافظ کہتے ہیں یعنی الوداع کرتے ہیں تو اس وقت بھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب عازر کو الوداع کہا تھا تو کیا کہا تھا؟ سلام اللک، وہ بھی اسی طرح کا سلام تھا۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ یہاں پر جاہلون استعمال ہوا، جن جہالت والے، جہالت والے سے کیا مراد ہے؟ یعنی جاہلانہ باتیں کرنے والے، جو علم رکھتے ہوں لیکن اس کے باوجود جھگڑے اور بحث کی روش پر ہوں۔ اور سلام سے مراد یہاں وہ مسنون سلام نہیں جو ہم خاص طور پر کسی کو گریٹ کرنے کے لیے کرتے ہیں، یعنی یہاں گریٹنگ مراد نہیں، یہ گریٹ کرنا مراد نہیں، بلکہ احسن طریقے سے اپنے آپ کو بچانا مراد ہے۔ اور عباد الرحمن ایسا رویہ کسی کمزوری کی بنا پر یا کسی تکبر کی بنا پر نہیں اختیار کرتے، بلکہ اصل مقصود کیا ہے؟ کہ زندگی جیسی ایک ہی دفعہ ملنے والی قیمتی چیز کو اچھے کاموں میں لگایا جا سکے، بیکار چیزوں سے بچایا جا سکے۔ عام زندگی میں اس کی مثال کیا ہو سکتی ہے؟ کہ ایک شخص مثلا آپ سے حسد کرتا ہے، یا آپ سے کسی قسم کی ضد رکھتا ہے، یا آپ کو پسند نہیں کرتا، ایسے میں اس کی کوشش کیا ہے؟ کہ وہ آپ کو ذلیل کرے، کمتر ثابت کرے۔ تو اس کی کوشش یہ ہوگی یا اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ وہ آپ کو اکسائے، آپ کو غصہ دلائے، لہذا بعض اوقات وہ ایسے سوال آپ سے کرے گا کہ جس کا کوئی جواب نہ ہو یا جس کے جواب کی کوئی ضرورت نہ ہو، بعض اوقات وہ اعتراض کرے گا، نکتہ چینی کرے گا، بعض اوقات وہ آپ کو بے مقصد اور فضول قسم کی بحث میں گھسیٹے گا جس کا حاصل کچھ بھی نہ ہو، جس سے کوئی علمی عملی فائدہ نہ ہو۔ تو عباد الرحمن ایسے موقع پر بہت کانشس ہوتے ہیں، وہ اعتراض کے جواب میں، تنقید کے جواب میں، بحث مباحثے کے جواب میں اس لیول پر نہیں اترتے، وہ فوراً چکنے ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ لمن اراد ان یذکر عقل استعمال کرتے ہیں، او اراد شکورا شکر کے طریقے پر ہوتے ہیں۔ وہ اگر زندگی میں کوئی مشکل آ بھی جاتی ہے تو وہ اپنی نعمتوں کو یاد کرنے لگتے ہیں۔ عموماً انسانوں کے درمیان جھگڑے، فساد، بحث مباحثے کب جنم لیتے ہیں؟ جب ایک شخص چھیڑتا ہے تو دوسرا چھڑ جاتا ہے، گویا اپنا ریموٹ دوسرے کے ہاتھ میں دے دیتا ہے کہ جس طرح چاہو مجھ سے پلے کرو، میں تمہارے ڈسپوزل پہ ہوں، تم لڑنا چاہو تو میں لڑنے کو تیار ہوں، تم مجھے جھگڑے میں الجھاؤ تو میں اس سے زیادہ جھگڑنے کا عادی ہوں۔ لیکن عباد الرحمن ایسے طریقے اختیار نہیں کرتے،
وہ ایسے موقعوں پر سمجھ جاتے ہیں، ہوش میں آ جاتے ہیں، چکنے ہو جاتے ہیں، اور سلام کے ذریعے، یعنی سلامتی کا پیغام یا پیس بی اپان یو کہہ کے، ضروری نہیں زبان سے کہیں، اس میں کوئی بھی طریقہ ہو سکتا ہے، جھگڑے کے جواب میں خاموشی یا اگنور کرنا یا سنی انسنی کر دینا، کسی بھی ایسے طریقے سے کہ جس سے فساد نہ پھیلے اور ایک پیس اور امن کی فضا باقی رہے، وہ اس طریقے پر عمل کرتے ہیں. سورۃ القصص میں آتا ہے وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ، جب وہ لغو بات سنتے ہیں تو اس سے اعراض برتتے ہیں. وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، اور کہتے ہیں ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں، تمہارے لیے تمہارے اعمال ہیں، سلام علیکم، تم پر سلام ہو، لا نبتغ الجاہلین، ہم جاہلوں سے الجھنا نہیں چاہتے، یعنی جو تم کر رہے ہو تم کرتے رہو، جو ہم کر رہے ہیں ہمیں کرنے دو، لنا اعمالنا ولکم اعمالکم، تم اپنا کام کرو ہم اپنا کرتے ہیں، ہم الجھنا نہیں چاہتے، ہم بحث میں نہیں پڑنا چاہتے، اس لیے کہ اس قسم کی بیکار بحثوں کا کچھ بھی فائدہ نہیں، اس سے کسی کے علم میں نفع مند اضافہ نہیں ہوتا، کیونکہ بحث سے کبھی بھی کوئی فائدہ مند چیز برآمد نہیں ہوتی. ضد میں آ کر جب انسان ایک دوسرے پہ وار کرتا ہے تو کبھی بھی ایک دوسرے کی پر خیر خواہی نہیں ہوتی، اس سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا. بحث میں جیتنے کی بجائے ہار جانا ہی بہتر ہوتا ہے. وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا، وہ لوگ اپنے رب کے حضور سجدے اور قیام میں راتیں گزارتے ہیں. کون؟ عباد الرحمن. یہاں رحمان کے بندوں کی تیسری صفت بیان کی گئی ہے کہ راتوں کو بھی اللہ کی یاد سے غافل نہیں رہتے، انہیں رات کی عبادت میں لطف آتا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سات قسم کے آدمیوں کو اپنے سائے میں رکھے گا، جس دن اس کے سائے کے سوا اور کوئی سایہ نہ ہوگا. ان سات آدمیوں میں سے ایک وہ شخص ہوگا جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا اور اس کی آنکھیں بہہ پڑی، اور یہ تنہائی دن میں نصیب نہیں ہو سکتی، کیونکہ دن میں آپ کہیں بھی روئیں کوئی نہ کوئی دیکھ لے گا آپ کو. تو وہ شخص تنہائی میں اس نے اللہ کو یاد کیا اور اس کی آنکھیں بہہ پڑی، اور خالصتاً اللہ کو یاد کر کے، یہ نہیں کہ آپ یاد کسی اور کو کر کے رو رہے ہو، یا دنیا کے کسی نقصان پہ آپ رو رہے ہو اور کوئی دیکھے تو آپ اس کو یہ تاثر دینے کی کوشش کریں کہ میں تو اللہ کو یاد کر کے رو رہا ہوں. تو یہ لمحات صرف رات کو جبکہ سب سو رہے ہوں اسی وقت نصیب ہو سکتے ہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دے گا، کیونکہ ان کا رونا بھی خالصتاً اللہ کے لیے ہوگا، کسی دکھاوے کے لیے نہیں. حضرت ابو امامہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیام اللیل تہجد کی پابندی کرو، کیونکہ وہ تم سے پہلے بھی سب نیک بندوں کی عادت رہی ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ سے تم کو قریب کرنے والی اور سیئات کا کفارہ ہے اور گناہوں سے روکنے والی چیز ہے. تو والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما میں عشاء اور فجر کی نمازوں کے علاوہ تہجد کی نماز بھی آتی ہے، کہ جن لوگوں کو اپنی میٹھی نیند پر اللہ کی یاد غالب آ جاتی ہے، جو اللہ کی محبت میں اپنی محبت قربان کر سکتے ہیں، یعنی نیند کی محبت. اور یہ اسی وقت ممکن ہے جب آپ رات کو وقت پہ سوئیں. اور اگر ہماری راتیں لہو و لعب میں گزرتی ہوں، گپ شپ میں گزرتی ہوں، تو پھر دوبارہ سحری کے وقت اٹھنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے ان کو کہا ہے، عباد الرحمن ان کو کہا ہے، کہ جو صرف پانچ وقت کی نمازیں ہی نہیں پڑھتے بلکہ رات کی تنہائیوں میں بھی اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں. کیونکہ یہاں پر یہ نہیں کہا کہ راتوں کو جاگتے رہتے ہیں، بلکہ کیا کہا، راتوں کو سجدے اور قیام میں جاگتے ہیں، کیونکہ جاگنے والے تو بہت ہیں، لیکن وہ جاگنے والے دنیا کے کاموں کے لیے جاگتے ہیں، اپنے نفس کی سیٹسفیکشن کے لیے جاگتے ہیں، اپنے دل کی خوشی کے لیے جاگتے ہیں. کم ایسے ہیں جو اللہ کی خوشی کے لیے جاگتے ہوں. والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، اور وہ لوگ جو کہتے ہیں اے ہمارے رب ہم سے جہنم کا عذاب دور کر دے، یعنی اتنے حساس ہیں، ایسے متقی ہیں کہ اپنی عبادت پر تکیہ نہیں کرتے، اپنی عبادت کو اپنی نجات کا ذریعہ نہیں سمجھتے، تذکر اور تشکر کی صفات کے ساتھ ساتھ چال میں عاجزی کے باوجود، جھگڑے بحثوں فساد لڑائیوں سے بچ کر رہنے کے باوجود، کسی کو نقصان نہ دینے کے باوجود، راتوں کو
جاگ کر اللہ کے آگے سجدہ ریز ہونے کے باوجود ڈرتے رہتے ہیں، اپنی ان ساری عبادات کو، ان ساری کوششوں کو بہت تھوڑا سمجھتے ہیں، کبھی اپنی عبادت پہ بھروسہ نہیں کر بیٹھتے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ عذاب سے تو صرف اللہ کی رحمت ہی بچا سکتی ہے۔ والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما، بے شک اس کا عذاب تو لازم ہونے والا ہے۔ غرام، غرام کہتے ہیں ہلاکت کو، مسلسل تکلیف کو، شر دائم، خسران لازم، یعنی ایسا نقصان جو ہمیشہ کے لیے ہو جائے، چمٹ جائے۔ تو مراد ہے ایسا عذاب جو کبھی ختم ہونے والا نہیں، جس کو پکڑ لے اسے چھوڑتا نہیں، نہ کم ہوتا ہے نہ ختم ہوتا ہے۔ یہ جہنم کا وصف ہے۔ جہنم کی ان صفات کو جاننے کی وجہ سے وہ خائف رہتے ہیں کہ کہیں وہ آگ کے شعلے ہمیں نہ پکڑ لیں، تو اس سے بچنے کی دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ پیچھے بھی ان لوگوں کی صفت گزر چکی ہے نا، والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون، سورۃ المؤمنون میں، کہ وہ لوگ جو دیتے ہیں، جو کچھ بھی دیتے ہیں، اور دل ان کے ڈرے رہتے ہیں، کیونکہ وہ اپنے رب کی طرف پلٹ کے جانے والے ہیں، اس بات کی فکر سے کہ اللہ کی طرف واپسی ہے، ایک دن اس کے سامنے حاضر ہونا ہی ہونا ہے، اس سے بھاگ کے کہیں نہیں جا سکتے۔ اس بنا پر وہ دعائیں مانگتے ہیں، اس بنا پر وہ کبھی تکبر میں مبتلا نہیں ہوتے، کیونکہ ان کو پتا ہے انہا ساءت مستقرا ومقاما، کہ یہ جہنم بہت برا ٹھکانہ ہے اور بہت بری قیام کی جگہ ہے۔ مستقر کہتے ہیں پرماننٹ ریزیڈنس کو، ٹھہرنے کی جگہ، قرارگاہ، مستقل قیام گاہ، اور مقامہ رہنے کی جگہ، اقامت گاہ۔ عام طور پر ایسا دیکھنے میں آتا ہے کہ جب کسی انسان کو تھوڑی عبادت کی توفیق ہو جائے تو اس کے اندر ایک خاص قسم کا غرور آنے لگتا ہے، وہ کسی کو اپنی نگاہ میں نہیں رکھتا، ہر ایک کے اوپر تبصرے، ہر ایک پہ فتوے، ہر ایک کو کریٹیسائز کرنا، ہر ایک میں عیب چننا، بس دوسروں کی صرف برائیوں ہی کی طرف دیکھنا، دوسروں کا کوئی خیر نظر نہ آنا، یہ چیز بہت ناپسندیدہ ہے۔ یاد رکھیے کہ اگر اللہ تعالیٰ خود کو نیکی کی توفیق دے اور دوسروں کی برائی نظر بھی آئے تو اس سے ہمدردی پیدا ہو، برائی سے نفرت ہو، بندے سے نہیں، انسان سے نفرت نہ ہو، انسان کو حقیر نہ سمجھیں، انسان تو پھر انسان ہے، اس کی ہدایت کی دعا کریں، جو اپنے لیے چاہتے ہیں وہی اس کے لیے چاہیں۔ اور نیکی کا غرور جو ہے، اس کے بارے میں ایک شعر ہے کہ غرور زہد نے سکھلا دیا ہے وائز کو کہ بندگان خدا پہ زبان دراز کرے، کیونکہ عموماً جو لوگ نیکی کا کچھ کام کرنے لگتے ہیں تو وہ بندگان خدا پہ زبان دراز کرنے لگتے ہیں، فلاں ایسے کر رہا ہے، فلاں ویسا کر رہا ہے، لیکن عباد الرحمن اس بری عادت سے پاک ہوتے ہیں، ان کے اندر عاجزی ہوتی ہے، اسی عاجزی کی بنا پر وہ اپنی نجات کی فکر میں لگے رہتے ہیں کہ یا اللہ تو ہمیں محفوظ رکھ، بچا لے۔ والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما، وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں تو نہ فضول خرچی کرتے ہیں نہ بخل کرتے ہیں، بلکہ ان کا خرچ دونوں انتہاؤں کے درمیان اعتدال پر قائم رہتا ہے۔ یعنی عباد الرحمن محض اپنے اخلاق کے معاملے میں یا عبادات کے معاملے میں ہی کانشس نہیں، وہ اپنے مال کے معاملے میں بھی بہت محتاط ہوتے ہیں، جب خرچ کرنے کی باری آتی ہے تو اسراف نہیں کرتے۔ لم یسرفو، یسرفو کا لفظ سین ریفے سے ہے، انسان کا کسی کام میں حد اعتدال سے تجاوز کر جانا، اور یہاں پر خرچ کرنے میں حد سے بڑھ جانا۔ ابن عباس کہتے ہیں کہ اللہ کی معصیت میں خرچ کرنا، یعنی نافرمانی اور گناہ کے کاموں میں خرچ کرنا اسراف ہے، خواہ ایک پیسے کا ہی کیوں نہ ہو، اور بعض کے خیال میں جائز اور مباح کاموں میں ضرورت سے زائد خرچ کرنا بھی اسراف ہے۔ جائز اور مباح چیزوں میں زائد از ضرورت خرچ کرنا، یعنی ایک چیز سے کام چل سکتا ہے تو 10 لے کے رکھ لینا۔ اسلام میں ہر شخص کو مال رکھنے کا حق ہے، مال کے معاملے میں انفرادی ملکیت کی اجازت ہے، آپ مالدار ہو سکتے ہیں، مال کما سکتے ہیں، مال رکھ سکتے ہیں، کوئی برا نہیں، بشرطے کہ حلال طریقوں اور جائز طریقوں سے کمایا ہو، لیکن مالدار ہونے کے بعد آپ پر کچھ پابندیاں عائد ہوتی ہیں، آپ اپنی مرضی سے خرچ نہیں کر سکتے،
اسلام آپ کی اس معاملے میں بھی رہنمائی کرتا ہے اور ایک بندہ مومن کو اعتدال اور توازن کا سبق دیتا ہے کہ والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا کہ نہ تو اسراف کرتے ہیں اور نہ اقتار سے کام لیتے ہیں. یقترو قاف تیرے قطر بہت ہی کم خرچ کرنا بخل کرنا یہ اسراف کی ضد ہے. اس سلسلے میں حدیث میں آتا ہے مسلم احمد کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی گزران میں میانہ روی اختیار کرنا انسان کی سمجھداری کی علامت ہے. ایک اور حدیث میں ہے جو افراط و تفریط سے بچتا ہے وہ کبھی فقیر اور محتاج نہیں ہوتا. ایک اور حدیث ہے امیری میں فقیری میں عبادت میں درمیانہ روی بہت ہی بہتر اور احسن چیز ہے. یعنی صرف مال کے معاملے میں ہی نہیں بلکہ عبادات کے معاملے میں بھی انسان نہ تو اپنی جان پر زائد ضرورت بوجھ ڈالے اور نہ ہی بلا وجہ کسل مندی اور سستی سے کام لے بلکہ اعتدال کے ساتھ چلے. وَإِنَّ لِنَفْسِكَ عَلَيْكَ حَقْ وَإِنَّ لِزَوْرِكَ عَلَيْكَ حَقْ إِنَّ لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقْ تمہارے نفس کا بھی تم پر حق ہے اپنے کھانے پینے اور سونے کے لیے بھی وقت نکالو. وَإِنَّ لِزَوْرِكَ عَلَيْكَ حَقْ تمہارے وزٹر کا بھی تم پر حق ہے اور وَإِنَّ لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقْ شوہر یا بیوی کا ایک دوسرے کے لیے ایک دوسرے پہ حق ہے ان کے لیے بھی وقت ہو. پھر اسی طرح جب مال خرچ کرنے کی باری آئے اپنی ذات پر بھی خرچ کیا جائے بال بچوں پر بھی خرچ کیا جائے اور اللہ کے راستے میں بھی خرچ کیا جائے اور ان سب چیزوں میں اعتدال. یہ نہیں کہ انسان اپنے لیے تو بہت اعلیٰ درجے کی چیز رکھے اور بچوں کو محروم کر دے یا یہ ہے کہ بچوں پہ سب کچھ خرچ کر دے اور خود فقیر نظر آئے یا یہ ہے کہ دونوں پہ ہی کچھ خرچ نہ کرے اور سارا فی سبیل اللہ دے دے تو یہ بھی درست نہیں. ان معاملات میں اعتدال بہت ضروری ہے. وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا قوام قیام سے ہے جس سے کسی چیز کی بقا اور درستگی ہو. تو اللہ کی نافرمانی میں خرچ کرنا اسراف ہے اطاعت میں خرچ نہ کرنا ضرورت پر خرچ نہ کرنا بخل ہے اور ان دونوں کے بیچ میں یعنی اعتدال کے ساتھ اللہ کے احکام اور پسند کے مطابق ضرورت کے مطابق خرچ کرنا قوام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صدقے کو بہترین کہا کہ جس کے بعد انسان خود محتاج نہ ہو جائے. یعنی کہ آپ سارا کچھ ہی دے ڈالیں اور پھر آپ کے اپنے پاس کچھ نہ اور آپ مانگنا شروع کر دیں. وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخر اور وہ لوگ جو اللہ کے ساتھ کسی کو الہ نہیں ٹھہراتے یعنی شرک نہیں کرتے. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ اور اللہ کی حرام کی ہوئی کسی جان کو ناحق ہلاک نہیں کرتے. وَلَا يَزْنُونَ اور زنا نہیں کرتے. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا یہ کام جو کوئی کرے وہ اپنے گناہ کا بدلہ پائے گا. تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے تین بڑے گناہوں کا ذکر کیا ہے تین کبیرہ گناہوں کا ذکر کیا ہے. آپ دیکھیں کہ شروع میں جو کام کرنے کے ہیں وہ بتائے گئے پھر درمیان میں مال کے معاملے میں اعتدال کی بات ہے اور یہاں پر اب جو کام نہیں کرنے چاہیے اور کبھی نہیں کرنے چاہیے ان کا ذکر ہے. ان میں سب سے پہلے شرک دوسرے قتل اور تیسرے زنا. عربوں میں یہ تینوں برائیاں کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی تھی. آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خانہ کعبہ تعمیر کرنے کا حکم دیا اور ساتھ ہی کیا حکم تھا اللہ تشرک بھی شیئا کہ میرے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ ٹھہرانا. لیکن ان لوگوں نے خانہ کعبہ میں 360 بت رکھ دیے. دوسری طرف انہیں قتل کرنے سے منع کیا گیا تو ان کے ہاں کیا تھا پورے عرب میں قتل و غارت تھی لوٹ مار محبوب مشغلہ حتیٰ کہ اپنی بیٹیوں اولاد تک کو بھی مار ڈالتے تھے. اب دیکھیں اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا. اسی طرح شراب نوشی ان کی گھٹی میں پڑی ہوئی تھی جس کے نتیجے میں طرح طرح کی برائیاں ان کے اندر تھیں خصوصاً زنا. ان کے ہاں کی جو انجوائمنٹ کی محفلیں تھیں وہ ادبی میلے اور شعر و شاعری کی محفلیں ہوتی اور شعر و شاعری کی محفلوں میں یہ اپنے زنا کے واقعات کو بہت جوش و خروش سے بیان کرتے اور اس میں کوئی برائی نہیں محسوس کرتے تھے بلکہ اس پہ فخر کرتے. صفا و مروہ دو پہاڑیوں پہ دو بت تھے ایک کا نام عصاف اور دوسرے کا نائلہ تھا. ان دونوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ دراصل یہ دو مرد اور عورت تھے جنہوں نے خانہ کعبہ میں زنا کیا تھا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو پتھر کا بنا دیا تھا اس جرم میں. یعنی حرم کعبہ میں زنا کیا جس کی بنا پر انہیں پتھر کا بنا دیا گیا یا ان کے جسم پتھر کے کر دیے گئے بطور سزا.
ان پتھروں کو یا ان بتوں کو انہوں نے صفا مروہ کی پہاڑیوں پر رکھ دیا، ایک پہ ایک کو رکھ دیا، دوسرے پہ دوسرے کو رکھ دیا. تو یہ تھا ان کا کلچر، یعنی ایک طرف شرک حد سے بڑھا ہوا، دوسری طرف قتل و غارت، بات بات پہ جنگیں چھڑتی جو سال ہا سال تک جاتی، اور تیسری طرف زنا جو بہت عام تھا اور اس پر کوئی قباحت محسوس نہیں کرتے تھے. یعنی عبادات میں شرک، معاملات میں قتل اور تفریحات میں زنا. مکی صورت ہے، اس لیے سب سے پہلے ان برائیوں کی اصلاح کی گئی کہ رحمان کے بندے تو شرک نہیں کرتے، وہ قتل بھی نہیں کرتے، وہ زنا بھی نہیں کرتے، اور جو کوئی یہ کام کرے گا وہ اپنے گناہ کا بدلہ پائے گا. یہ جو اسامہ ہے نا، یہ جہنم کی ایک وادی کا نام بھی ہے جو شدید عذابوں سے بھری ہوئی ہے، اور اسام کا معنی نتیجہ گناہ کا بھی ہوتا ہے. یہ اسم سے نکلا نا، اسم کا لفظ تو آپ نے گناہ کے معنی میں پڑھا ہوگا کئی دفعہ. تو اسام گناہ کا بدلہ، یعنی جو ایسا کرے گا وہ گناہ کا بدلہ پائے گا. یضاعف لہ العذاب، اس کے لیے عذاب کئی گنا کیا جائے گا، اس کا عذاب بڑھا دیا جائے گا. اضعاف اور مضاعفہ ضاد عین فے سے ہے، کسی چیز پر اضافہ کرنا. یعنی جو لوگ ایسے جرائم میں مبتلا ہوں گے، شرک، قتل اور زنا جیسے، تو انہیں اس کی سزا مل کے رہے گی، اور سزا بھی مقرر ہوگی، بار بار ہوگی، سزا میں کبھی وقفہ نہیں آئے گا، مسلسل عذاب دیا جائے گا، اور اس عذاب میں اضافہ ہی کیا جاتا رہے گا. یضاعف لہ العذاب یوم القیامہ، قیامت کے دن ان کا عذاب بڑھا دیا جائے گا، کئی گنا زیادہ کر دیا جائے گا. ویخلد فیہ مہانا، اور وہ اس میں ذلیل و رسوا ہو کے پڑا ہوگا. یعنی عذاب تو عذاب، اس کے ساتھ رسوائی بھی ہوگی. الا من تاب و آمن و عمل عملا صالحا، مگر جس نے توبہ کر لی اور ایمان لے آیا اور نیک عمل کیے. اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ خالص توبہ سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، خواہ وہ شرک جیسا ہو یا قتل یا زنا جیسا ہو. اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ انسان جب شرک کرتا ہے تو اس کا ایمان نہیں ہوتا، جب قتل کرتا ہے تو ایک طرح سے دائرہ ایمان سے نکل جاتا ہے. اسی طرح زانی جب زنا کرتا ہے تو اس کے دل سے ایمان چلا جاتا ہے. اس لیے کیا فرمایا، توبہ و آمنا، پھر تجدید ایمان ہو. وعمل عملا صالحا، اور پھر نیک عمل بھی ہو. ایسے لوگوں کا بدلہ کیا ہوگا، فاولائک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، ایسے لوگوں کی برائیوں کو اللہ بھلائیوں سے بدل دے گا. وکان اللہ غفور الرحیم، اور ہے اللہ غفور الرحیم. حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے آپ سے سوال کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے جو گناہ جاہلیت کے زمانے میں کیے، کیا ہم سے ان کا مواخذہ ہوگا، ان کی پوچھ ہوگی؟ یعنی جب ہمیں علم نہیں تھا، جب ہمارے پاس دین نہیں تھا، تو ہم تو یہ سارے غلط کام کرتے رہے ہیں، کیا ہمیں ان کا حساب دینا ہوگا؟ آپ نے فرمایا، جو شخص اسلام لایا پھر نیک عمل کرتا رہا، اس سے جاہلیت کا مواخذہ نہیں ہوگا، پچھلے معاف ہو جائیں گے. حضرت براء بن عازب فرماتے ہیں کہ ایک شخص آپ کے پاس آیا، وہ اپنا چہرہ لوہے کے ہتھیاروں سے چھپائے ہوئے تھا، یعنی فوجی لباس پہنے ہوئے تھا. کہنے لگا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں پہلے کافروں سے لڑائی کروں یا اسلام لاؤں؟ آپ نے فرمایا، پہلے اسلام لاؤ، پھر لڑائی کرنا. تو وہ مسلمان ہو گیا، پھر لڑنے لگا اور شہید ہو گیا. آپ نے فرمایا، دیکھو اس نے عمل تو تھوڑا کیا مگر ثواب بہت زیادہ پایا، اور اس عمل کی وجہ سے پچھلے سارے گناہ کیا ہو گئے، معاف ہو گئے. حکیم بن حزام کہتے ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے زمانے جاہلیت میں جو اچھے کام کیے تھے، مثلا رشتہ داروں سے حسن سلوک، غلاموں کا آزاد کرنا یا سب کا خیرات دینا، کیا مجھے ان کا اجر ملے گا؟ یعنی پہلے تو برائیوں کے بارے میں سوال تھا نا، تو کیا جو نیک کام کیے کفر میں ان کا کوئی ثواب ہوگا بغیر نیت کے کیے، بغیر کسی ارادے کے؟ آپ نے فرمایا، کیوں نہیں، تم جو اسلام لائے ہو تو سابقہ نیکیوں کو برقرار رکھتے ہوئے اسلام لائے ہو، یعنی وہ ساری تو سمیٹ لی جائیں گی، ہاں گناہ سارے معاف کر دیے جائیں گے. یہ ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت. اصل میں جو تذکر اور تفکر اور تشکر کرنے لگتا ہے، پھر اس کا حال کیا ہوتا ہے کہ اس کا دل اللہ کی محبت میں ڈوبا ہوتا ہے نا. اس سے کبھی انسان ہونے کے ناطے کوئی خطا ہو جائے، غلطی ہو جائے، تو اس کا دل تڑپ اٹھتا ہے، وہ فوراً پلٹتا ہے، توبہ استغفار کرتا ہے، اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے اور اچھے کام شروع کر دیتا ہے.
وہ اپنے رب کو ناراض نہیں دیکھ سکتا، تو جو ہی وہ پلٹتا ہے ان جذبات کے ساتھ تو رب بھی اس پر مہربان ہوتا ہے، رحمان اس کو اپنی رحمت میں چھپا لیتا ہے. اور کیا ہے رحمان کی رحمت؟ کہ اس کی برائیوں کو بھی بھلائیوں میں بدل دے. اس کا کیا معنی ہے کہ اس کی برائیاں بھلائیوں میں بدل جائیں؟ ایک معنی تو یہ ہے کہ جو ہی انسان توبہ کرتا ہے تو پہلے وہ جو برائیاں کرتا تھا اب وہ چھوڑ دیتا ہے، اب اس کی بجائے نیک کام شروع کر دیتا ہے. تو اس طرح برائیوں کی جگہ کس نے لے لی؟ نیکیوں نے لے لی. مثلا ہم جو قرآن پڑھنے سے پہلے ادھر ادھر وقت ضائع کرتے تھے، اب وہ چھوڑ کر جو یہ کام کرنے لگے تو اب ان برائیوں کی جگہ کس نے لے لی؟ بھلائیوں نے لے لی. لیکن یہ اسی وقت ہو سکتا نا جب انسان ان غلط کاموں کو پوری طرح چھوڑ دے. تو گویا ایک معنی کیا ہوا کہ انسان کی حالت تبدیل ہو جاتی، انسان کے عمل میں تبدیلی ہو جاتی. شرک کرنے والا اب شرک چھوڑ کر ایک اللہ کی عبادت کرتا ہے، قتل کرنے والا اب ناحق قتل نہیں کرتا بلکہ فی سبیل اللہ کرتا ہے. پھر اسی طرح ایک اور معنی اس کا یہ کیا جاتا ہے کہ اس شخص کی برائیوں کو بھلائیوں میں یعنی نیکیوں میں بدل دیا جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اس شخص کو جانتا ہوں جو سب سے آخر میں جنت میں داخل ہونے والا ہے اور سب سے آخر میں جہنم سے نکلنے والا ہوگا. یہ وہ آدمی ہوگا کہ قیامت کے دن اس پر اس کے چھوٹے چھوٹے گناہ پیش کیے جائیں گے اور بڑے گناہ ایک طرف رکھ دیے جائیں گے، اور اس کو کہا جائے گا کہ تو نے فلاں دن فلاں وقت میں فلاں غلط کام کیا تھا، اور وہ ہاں میں جواب دے گا، اس بات میں دے گا کہ ہاں کیا تھا. ظاہر ہے کہ انسان کو جب پورا پورا عمل اس کا دکھا دیا جائے سامنے لا کے اسکرین پہ، کیسے نہ کر سکتا ہے، انکار کی اسے طاقت نہ ہوگی. لیکن وہ اس بات سے بھی ڈر رہا ہوگا کہ ابھی تو بڑے گناہ بھی پیش ہونے والے ہیں، تو چھوٹی چھوٹی باتیں تھیں ابھی تو بڑے وہ رکھے ہیں. کہ اتنے میں اس سے کہا جائے گا کہ جا، تیرے لیے ہر برائی کے بدلے ایک نیکی ہے. اللہ کی یہ مہربانی دیکھ کر وہ کہے گا کہ ابھی تو میرے بہت سے اعمال ایسے ہیں کہ میں انہیں یہاں نہیں دیکھ رہا. یہ بیان کر کے آپ ہنس پڑے یہاں تک کہ آپ کے دانت ظاہر ہو گئے. یعنی کافی عرصہ میں جہنم میں رہ چکا کہ سب سے آخر میں نکالا جائے گا، نیکی نام کی تو بےچارے کے پاس چیز نہیں ہوگی. ابھی تو چھوٹے گناہوں کی سزا سے ہی فارغ ہوا ہوگا اور بڑے تو ابھی رکھے ہوں گے، کہ اس وقت چونکہ وہ کلمہ گو ہوگا. ایک اور روایت سے زیادہ صراحت کے ساتھ پتہ چلتا ہے کہ اس کے کلمہ شہادت کی وجہ سے اس کو جہنم سے تو نکالا جائے گا اور پھر وہ جنت کی طرف بھیج دیا جائے گا. اور اب جنت میں جانے کے لیے نیکی تو کوئی نہیں، تو وہ برائیاں جو ہیں ان کو نیکی بنا کر اس کو بھیجا جائے گا. تو جو شخص پلٹ آئے، شرک چھوڑ دے، غلط کام چھوڑ دے، تو اللہ تعالیٰ اس کے قیامت کے دن پھر اس کی برائیوں کو بھی بھلائیوں میں بدل دیں گے، پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. یہ واقعہ جو ابھی بیان ہوا یہ تو اس شخص کے بارے میں ہے کہ جو توبہ کیے بغیر ہی مر جائے. اب اگر ایک شخص دنیا میں ہی توبہ کر لیتا ہے اور توبہ کے بعد اچھے کام شروع کر دیتا ہے تو وہ اپنے پچھلے گناہوں سے اس طرح پاک ہو جاتا ہے گویا اس نے وہ گناہ کیے ہی نہ ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ پچھلی زندگی میں جو اچھے کام اس نے کیے وہ بھی محفوظ کر لیے جاتے ہیں. لیکن شرط کیا ہے؟ تاب و آمن و عمل عملا صالحا. خالی توبہ نہیں، ساتھ نیک کام بھی کرے. اور نیک کاموں میں کیا؟ جیسے نماز پڑھنا کثرت سے، توبہ استغفار پڑھنا، ذکر کرنا، صدقہ خیرات کرنا، اپنے پرانے گناہوں کو یاد کر کر کے پھر ان کے دھونے کے لیے خاص خاص نیکیاں کرنا. یا اللہ یہ جو فلاں غلطی مجھ سے ہو گئی تھی نا، اس کی معافی چاہتی ہوں، اس کے لیے مثلا یہ صدقہ کر رہی ہوں یا نفل پڑھ رہی ہوں یا وٹ ایور نیکی جو بھی اللہ توفیق دے. کیونکہ ہر انسان اپنے گناہوں سے خوب واقف ہوتا ہے. میں آپ کو نہیں جانتی، آپ مجھ کو نہیں جانتے، بل الانسان علی نفسہ بصیرہ ولو القا معذیرہ. انسان اپنے آپ سے خوب آگاہ ہوتا ہے، خواہ وہ کتنی ہی اجتیں کرے، کتنی ہی معذرتیں پیش کرے، کتنی ہی تاویلیں پیش کرے، سب کو پتا ہے ہم کو کہ ہم کیا تھے، کیا ہیں، کیا کرتے ہیں، کون کون سے کام ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں. ابھی وقت ہے، ابھی موقع ہے، ابھی زندگی ہے. نمبر ایک تو یہ کہ ان گناہوں کو گناہ سمجھا جائے، ان سے نفرت کی جائے، ان سے جان چھڑائی جائے. اور نمبر دو یہ کہ ایمان کو بڑھانے کے مواقع پیدا کیے جائیں. اور نمبر تین یہ کہ ایسے اچھے کام کیے جائیں کہ جو وہ ان سب برائیوں کو ڈھانپ لیں، دھو ڈالیں. یعنی سوچ سوچ کے اپنے گناہ، ان کا اعتراف کر کے اللہ کے سامنے رو کے، یا اللہ میں مانتا ہوں یہ میں نے غلط کیا تھا. یہ بہت ضروری، اس کو توبہ کہتے ہیں. کیونکہ جو شخص مانے ہی نہ اس کی کیا توبہ ہوگی،
وہ کیسے اصلاح کرے گا؟ تو سب سے پہلا کیا ہے؟ اعتراف. اچھا ہم عام طور پہ سمجھتے ہیں شاید بندوں کے سامنے اعتراف کرنے سے یہ سب ہو جائے گا ٹھیک. نہیں, بندوں کے سامنے اعتراف کرنے کی کیا ضرورت ہے کہ آپ ضرور جا کے کسی انسان کو اپنا گناہ بتائیں. اصل میں وہ تسلی اس لیے ہوتی ہے نا کہ دوسرا شخص آگے سے کوئی تسلی کے لفظ بول دے, تو اس سے بہتر ہے کہ انسان جو ہو چکا اس کو نشر نہ کرے, انسانوں کو نہ بتائے. کیوں؟ کہتے ہیں کہ گناہ کا ذکر کرنا بھی لوگوں کو گناہ کی دعوت دینا ہے. مثلا آپ بتاتے کسی کو میں نے ایسی برائی کی, ایسی کی, ایسی کی, اس سے دوسرے کو راہ ملتی ہے. اچھا یہ بھی ہوتا ہے برائی کا طریقہ, ایسی بھی کر سکتے ہیں. تو اس لیے برائیوں کا تذکرہ کرنا ہی نہیں چاہیے. جیسے گندگی کو آپ دبا دیتے ہیں نا, ڈھانپ دیتے ہیں, دھو ڈالتے ہیں, بہا دیتے ہیں, سامنے نہیں دیکھنا چاہتے, بس ان کو ایک طرف کر دیں, ان کا تذکرہ نہ کریں. اگر ضمیر کو اندر کسک ہو, ملامت ہو, اللہ کے سامنے بیٹھ کے رو لیں, معافی مانگیں اور ازالے کے لیے صدقہ خیرات کریں, خصوصی نماز پڑھیں, صلاۃ التوبہ جس کو کہتے ہیں, تو انشاءاللہ پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے. کیونکہ وکان اللہ غفور الرحیم, اللہ تو غفور الرحیم ہے نا. طبرانی کی ایک روایت ہے, ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا کہ ایک شخص نے تمام گناہ کیے, اس نے نہ کوئی چھوٹا گناہ چھوڑا نہ کوئی بڑا چھوڑا, ہر قسم کے گناہ کیے, کیا اس کے لیے بھی توبہ ہے, اس کی بھی معافی ہو سکتی ہے؟ جس نے کوئی حرام کام نہ چھوڑا ہو, سب کیے ہوں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا تو ایمان لایا؟ اس نے کہا ہاں میں اسلام لایا ہوں. آپ نے فرمایا نیکیاں کرتے جاؤ, برائیاں چھوڑتے جاؤ, تو ان برائیوں کو بھی اللہ تمہارے لیے نیکیاں کر دے گا جو تم پچھلی زندگی میں کر چکے ہو. اس نے پھر کہا اور میرا فسق و فجور بھی, یعنی اتنے حرام اور غلط کام, وہ سب بھی؟ آپ نے فرمایا ہاں وہ سب بھی, ساری نافرمانیاں نیکیوں میں بدل جائیں گی. شرط کیا ہے؟ انہیں چھوڑتے جاؤ اور ان کے بدلے میں اچھا کرتے جاؤ. وہ شخص اللہ اکبر کہتے ہوئے لوٹا, یہاں تک کہ غائب ہو گیا, یعنی خوش ہو گیا. وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا, اور جو شخص توبہ کر کے نیک کام کرتا ہے تو وہ اللہ کی طرف پلٹ آتا ہے جیسا کہ پلٹنے کا حق ہے. پیچھے تھا نا, وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا, جو یہ کام کرے گا وہ گناہ کا بدلہ پائے گا. ہمیں تو یقین نہیں آتا نا کہ گناہ کا بدلہ بھی کوئی ہوگا, وہاں پر میں نہیں, وہ پائے گا. اور یہاں پر کیا فرمایا, وَمَن تَابَ, اس کے مقابل آ رہا ہے, اور جو توبہ کر لے گا وہ بدلہ نہیں پائے گا گناہ کا, بلکہ فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا, وہ توبہ کا حق ادا کر دے گا, اللہ کی طرف پلٹ آئے گا, پھر وہ نیک کام کرنے لگے گا اور نیکی کی جزا پائے گا. اور یہ جو ہے نا يَتُوبُ مَتَابًا, تو یہ اس کے لوٹنے کی کیفیت ظاہر کر رہا ہے کہ بہت شان کے ساتھ لوٹے گا, اس کا لوٹنا بہت عزت اور شان کا ہوگا, کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی توبہ کرنے والوں کی توبہ سے بہت خوش ہوتا ہے نا. تو جو توبہ کر لے گا اور نیک کام کرے گا, فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا, وہ توبہ کا حق ادا کر دے گا, وہ تو پھر ایسا پلٹے گا جیسا پلٹنا چاہیے. اور پلٹنا چاہیے میں کیا ہے کہ پوری طرح ان گناہوں سے کنارہ کشی, مثلاً کسی چیز کی طرف جانا اور اس سے واپس آ جانا, یہ دو ٹوٹلی اپوزٹ ڈائریکشنز ہیں. توبہ یہ نہیں کہ آپ ساتھ نادم بھی اور ساتھ وہ گناہ کرتے چلے جائیں, توبہ کیا ہے کہ آپ اپنا چہرہ دوسری طرف پورے کا پورا موڑ لیں. پہلے اگر گناہ کی طرف تھا تو اب اس سے پیٹ پھیر کے اپنا چہرہ اللہ کی طرف کر لیں, برے کام یکسر چھوڑ دیں اور اس کی بجائے نیک کام شروع کر دیں. یہ پڑھتے ہوئے کس کے بارے میں سوچ رہے ہیں؟ اپنے بارے میں نا, بس ٹھیک. والذین, اور وہ لوگ یعنی رحمان کے بندے وہ لوگ ہوتے ہیں, لا یشہدون الزور, جو جھوٹ کے گواہ نہیں بنتے, جو زور کا مشاہدہ نہیں کرتے. زور کا لفظ پیچھے بھی گزر چکا ہے, ہر طرح کے جھوٹ اور باطل چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے, ہیرا پھیری کے لیے بھی, جھوٹی گواہی سے لے کر کفر اور شرک اور ہر طرح کی باطل چیزوں کے لیے, جاہلانہ رسوم و رواج کے لیے, بیکار بےہودہ لہو و لعب کے لیے. تو عباد الرحمان کی صفت کیا ہے؟ کہ وہ کسی بھی جھوٹ میں دلچسپی نہیں رکھتے, جھوٹ کی مجلسوں میں حاضر نہیں ہوتے. دنیا میں جتنے بھی غلط کام ہیں ان سب کے معاملے میں شیطان کا طریقہ کیا ہے کہ اس نے انہیں بہت خوبصورت بنا دیا ہے, ہر غلط کام کو شیطان نے بہت خوش نما بنا دیا ہے. اسی وجہ سے جو لوگ تذکر
اور تفکر سے کام نہیں لیتے وہ دھوکے میں آ جاتے ہیں، وہ شیطان کے دھوکے کا شکار ہو جاتے ہیں، وہ برائی کو بہت اچھا سمجھتے ہوئے اس کا ارتکاب کرنے لگتے ہیں۔ جتنی بھی برائیاں ہیں اگر ان کی حقیقت ہمارے سامنے آ جائے نا اور ان کی قباحت ہمیں نظر آنے لگے، مثلا جھوٹ اگر اپنی اصل شکل میں ہم کو نظر آنے لگے تو ہم میں سے کوئی شخص اس کے پاس نہ پھٹکے۔ اسی طرح جتنے بھی گناہ ہیں، مثلا شرک ہے، قتل ہے، زنا ہے، اگر اس کی قباحت ہمیں محسوس ہونے لگے اور اس کی گندگی ہمیں پہچانی جانے لگے تو ہم میں سے کوئی اس کے پاس نہ پٹکے۔ لیکن شیطان نے کیا کیا ہے، ان سب چیزوں کے اوپر ایک بہت خوشنما پردہ ڈال دیا، چیز کچھ ہے اس نے کچھ اور بنا کے پیش کیا ہے۔ باطل کی حقیقت یہی ہے نا کہ باطل کو ایسے خوبصورت چیز میں لپیٹ دیا ہے اس نے کہ انسان، اسے کہنا چاہیے بے حیائی کے ساتھ یا جھوٹے کانفیڈنس کے ساتھ، ان چیزوں کی طرف لپک جاتا ہے، ان برائیوں کے ارتکاب میں اس کو کوئی نہ خوف آتا ہے، نہ ڈر لگتا ہے، نہ کسی نقصان کا اندیشہ ہوتا ہے، نہ کسی سزا کی پرواہ ہوتی، اس کو محسوس ہی نہیں ہوتا کہ وہ غلط کام کر رہا ہے۔ یعنی جو ظاہر فریبی ہوتی ہے اس میں مبتلا ہو کر انسان غلط کام کرتا ہے۔ تو عباد الرحمن کی صفت کیا بتائی گئی کہ وہ ظاہر فریبی کا شکار نہیں ہوتے، ان کو برائی برائی نظر آتی ہے، اتنی مکروہ نظر آتی ہے کہ وہ اس کے پاس بھی نہیں پٹکتے۔ والذین لا یشہدون الزور، اور وہ لوگ جو جھوٹ کے گواہ نہیں بنتے، باطل کے پاس نہیں پھٹکتے، زور کے قریب نہیں جاتے، اس کا مشاہدہ بھی نہیں کرتے، اس کو واچ بھی نہیں کرتے، اس کو دیکھتے بھی نہیں، اس کی طرف نظر بھی نہیں اٹھاتے، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ اس کی کوئی حقیقت نہیں۔ تو زور کی تفسیر جو ہے مفسرین نے مختلف انداز میں کی ہے، مثلا ابن عباس کہتے ہیں کہ اس سے مراد مشرکین کی عیدیں اور میلے ٹھیلے ہیں۔ تو عباد الرحمن جو ہے وہ مشرکین کی عیدوں اور میلوں ٹھیلوں میں کوئی دلچسپی نہیں رکھتے۔ مجاہد کہتے ہیں کہ اس سے مراد گانے بجانے کی محفلیں ہیں۔ زہری کہتے ہیں کہ اس سے مراد شراب پینے پلانے کی مجلسیں ہیں، یعنی زور۔ تو والذین لا یشہدون الزور، ان توبہ کرنے والوں کو زور کے قریب جانے کی خواہش ہی نہیں ہوتی، زور ان کو اٹریکٹ ہی نہیں کرتا۔ اور اگر زور کو جھوٹی گواہی کے معنی میں لیا جائے، کہ جھوٹی گواہی نہیں دیتے، اس کے پاس بھی نہیں پھٹکتے، تو حدیث میں اس کے بارے میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ جھوٹی گواہی کے بارے میں بات کر رہے تھے، اور آپ نے اتنی زیادہ مرتبہ اس کی برائی کے بارے میں ذکر کیا کہ صحابہ کرام پریشان ہو گئے اور خواہش کرنے لگے کہ کاش اب اس سے زیادہ آپ اس کے بارے میں کچھ نہ کہیں۔ حضرت عمر فاروق نے فرمایا کہ جس شخص کے بارے میں یہ ثابت ہو جائے کہ اس نے جھوٹی گواہی دی ہے، اس کو 40 کوڑوں کی سزا دی جائے، اس کا منہ کالا کر کے بازار میں پھرایا جائے، اور اس کو رسوا کیا جائے، طویل زمانے تک قید رکھا جائے۔ یعنی اتنا برا جرم ہے، اتنی بڑی غلطی ہے، اتنا کبھی گناہ ہے جھوٹی گواہی دینا۔ تو یہ شہدون زور میں دو چیزیں آئیں، زور سے مراد باطل مجلسیں جن میں حرام کام ہوتے ہوں، اور نمبر دو جھوٹی گواہی دینا۔ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، اور جب وہ لغو کے پاس سے بھی گزرتے ہیں تو معزز طریقے سے گزرتے ہیں۔ لغو ہر وہ بات اور ہر وہ کام جس میں شرن کوئی فائدہ نہ ہو، یعنی ایسے کاموں اور باتوں میں شریک ہونا تو دور کی بات، اس کے پاس بھی نہیں پھٹکتے، اگر کہیں اچانک گزرنا پڑ جائے تو معزز طریقے سے گزر جاتے ہیں۔ جیسے ایک شریف انسان گندگی کے ڈھیر کے پاس سے گزرتے ہوئے منہ پھیر کے چلا جاتا ہے، ان کے نزدیک لغو باتیں اور لغو کام اور لغو مجلسیں جو ہیں وہ گندگی کے ڈھیر سے زیادہ کچھ نہیں ہیں۔ یعنی ایک صفائی پسند انسان جو ہے، اگر کبھی اسے کسی گندی جگہ سے گزرنا پڑے تو کس طرح گزرے گا؟ تو بالکل ایک اللہ کی محبت میں ڈوبا ہوا شخص، ایمان رکھنے والا، نیک کاموں میں دلچسپی رکھنے والا شخص، لغو باتوں کے پاس سے بھی گزرنا پڑے تو وہ دلچسپی نہیں لے گا، اس میں شرافت کے ساتھ گزر جائے گا۔ اذا مروا باللغو، یعنی گزرنا بھی پڑے لغو پر تو مروا کراما، شرافت سے گزر جاتے ہیں۔ اچھا، یہ جو کراما ہے نا، معزز طریقے سے گزرنا، اس میں بھی ایک اور بات سامنے آتی، یعنی کچھ لوگ اگر ایسی محفلوں کے پاس سے گزریں تو کھڑے ہو کے تنقید شروع کر دیتے ہیں، گالی گلوچ شروع کر دیتے ہیں، برا بھلا کہنا شروع کر دیتے ہیں، تو یہ بھی کراما کے خلاف ہے۔ یعنی گناہ میں مبتلا لوگوں کو دیکھ کر
ان کی تحقیر کرنے نہیں کھڑے ہو جاتے یا ان کا مذاق اڑانے کے لیے نہیں کھڑے ہو جاتے اور نہ ہی اپنے آپ کو ان سے بہت اچھا سمجھنے لگتے ہیں، بلکہ جو کچھ وہ غلط کام کر رہے ہوتے ہیں اس غلط کام سے وہ نفرت کرتے ہیں، یہ کام اچھا نہیں. اسی لیے کیا کہا؟ مرو باللغو، یعنی انہیں لغو سے دلچسپی نہیں ہے. انسانوں میں تو دلچسپی رکھتے ہیں وہ، لیکن ان کے برے کاموں میں ان کو دلچسپی نہیں. حضرت عبداللہ بن مسعود، ان کا گزر ایک مرتبہ کسی بیہودہ مجلس کے پاس سے ہوا تو وہاں سے خاموشی کے ساتھ گزر گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا تو آپ نے فرمایا ابن مسعود تو کریم ہو گئے. کریم کہتے ہیں نا معزز شخص. اور پھر یہی آیت تلاوت کی، وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا وَالَّذِينَ إِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ، اور وہ لوگ جنہیں اپنے رب کی آیات کے ساتھ نصیحت کی جاتی ہے، یعنی قرآن پڑھ کر کوئی بات سمجھائی سنائی جاتی ہے، لَمْ يَخِرُّوا عَلَيْهَا صُمًّا وَعُمْيَانًا، تو وہ اس پر اندھے اور بہرے بن کر نہیں رہ جاتے. آیت سن کر اندھا بہرا بننا کیا ہوتا ہے؟ اس سے اعراض برتنا، غفلت برتنا، اسے توجہ سے سننا ہی نہ. ایسا نہیں کہ جب قرآن ان پر پڑھا جائے تو وہ سنی انسنی کر دیں، بلکہ اس کے برعکس نصیحت غور سے سنتے ہیں، سمجھتے ہیں، سوچتے ہیں. اور ایسا بھی نہیں کرتے کہ اگر کسی نصیحت کی زد ان کی ذات پہ پڑ رہی ہو تو وہ بفر اٹھیں. نصیحت سن کر دو تین ری ایکشن ہوتے ہیں نا. ایک ری ایکشن تو کیا ہوتا ہے کہ انسان سنی انسنی کر دے، ثم ومیانا، نہ کچھ دیکھا نہ سنا. دوسرا ری ایکشن کیا؟ بھڑک اٹھا، کیوں یہ نصیحت کی گئی، کیوں یہ بات کی گئی. اور اسی طرح ذکر کی محفلوں میں قرآن پڑھتے اور سنتے وقت پورے ہوش و حواس سے کام لیتے ہیں، اندھے بہرے بن کے نہیں بیٹھے رہتے کہ آدھی بات سنیں تو آدھی نہ سنیں. جیسے سنائی جاتی ہے ویسے ہی سمجھتے ہیں، کچھ سے کچھ نہیں سمجھتے. یہ بھی عباد الرحمن کی صفت ہے، یعنی پوری توجہ سے بات سنتے ہیں. والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما، اور وہ لوگ جو کہتے ہیں اے ہمارے رب ہمیں اپنی بیویوں، اور اگر بیویاں یہ دعا مانگے تو شوہروں، اور اپنی اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک دے، یعنی ہمارے گھروں میں خوشی پیدا کر دے، ہماری ازدواجی زندگی کو، ہماری خاندانی زندگی کو پر مسرت کر دے. وجعلنا للمتقین اماما، اور ہمیں پرہیزگاروں کا امام بنا. کتنا اعتدال ہے اس دعا میں کہ ایک طرف بیوی بچوں سے دنیا کی خوشیاں بھی، آنکھوں کی ٹھنڈک بھی، اور دوسری طرف تقویٰ بھی. ان کے بیچ میں رہتے ہوئے اللہ سے غافل نہیں ہوتے، جیسے سورۃ طور میں آتا نا، انا کنا قبل فی اہلنا مشفقین، جنت میں جانے والے لوگ اپنی دنیا کی زندگی کو یاد کریں گے تو کہیں گے کہ ہم اپنے گھر والوں میں ڈرتے ہوئے زندگی بسر کرتے تھے، یعنی گھر والوں کے اندر رہتے ہوئے بھی ہمیں خدا کا خوف ہوتا تھا، نڈر ہو کے نہیں رہتے تھے. اصل میں پھر یاد رکھیے کہ سورت مکی ہے، اور مکہ میں حالات کیا تھے کہ ایک ہی گھر میں باپ مسلمان ہے تو ماں کافر، بیٹا مسلمان ہے تو بیٹی کافر، یا بیٹی ایمان لے آئی ہے تو بیٹا نہیں لایا. یعنی ہر گھر کے اندر یہ ورائٹی تھی، کیونکہ ابتدائی زمانہ تھا نا، ایک ہلچل تھی. اس سے خاندانی زندگیاں اور گھریلو زندگیاں بہت متاثر ہوئی تھی لوگوں کی. یعنی ابتدائی اسلام میں گھروں کے اندر یوں لگتا تھا بھونچال آ گئے، اکا دکا جو شخص مسلمان ہوتا، جو شخص دین کی طرف آتا تو وہیں صفحے ماتم بچھ جاتی، رونا دھونا پڑ جاتا، یہ بھی گیا ہاتھ سے. بعض روایت میں آتا ہے کہ کئی ماؤں نے تو یہ کہا کہ ہم کھائیں گی نہیں، پیئیں گی نہیں، بھوک ہڑتال لینی کر دی آج کی اصطلاح میں، ہم سائے میں نہیں بیٹھیں گے، ہم اچھا کپڑا نہیں پہنیں گے. بعض نے تو بچوں کو گھروں سے نکال دیا. اگر آپ مکی دور کے حالات پڑھیں سیرت میں تو پریشان کن صورت حال تھی. اور پھر ان کو، یعنی ان کے رشتہ داروں کو جو کفر کی حالت میں ہوتے، انہیں پریشانی ہوتی کہ یہ مسلمان کیوں گے، اور ان مسلمانوں کو شدید پریشانی ہوتی کہ یہ کفر کی حالت پہ کیوں ہے. ایک شخص جس کو خود ایمان کی دولت نصیب ہو جائے اس کے لیے کتنی دکھ کی بات ہوتی ہے نا کہ دوسرا کیوں نہیں سمجھ رہا میری بات کو، انہیں کیوں نہیں سمجھ آ رہی کہ میں کیا کر رہا ہوں، اور یہ کیوں نہیں کرتے. وہ نفرت نہیں کرتا، بلکہ اس کے برعکس ہمدردی اور خیر خواہی سے ان کے غم میں روتا ہے. یعنی ہر اس شخص کو یہ بات سمجھ میں آ سکتی ہے کہ جس پر یہ بات گزر رہی ہو کہ اس کے بچوں میں سے، یا خاندان میں سے، یا بہن بھائیوں میں سے، یا رشتہ داروں میں سے کوئی شخص
دین کی بات کو سمجھ نہ پا رہا ہو یا دین کے رستے پہ آ نہ رہا تو عباد الرحمن کی صفت کیا بتائی گئی؟ کہ وہ صرف اپنے ہی مسلمان بن جانے پہ مطمئن نہیں، وہ اپنے پیاروں کے غم میں روتے بھی ہیں، وہ اپنے پیاروں کے لیے دعائیں بھی مانگتے ہیں کہ یا اللہ انہیں بھی ہمارا ہم نوا بنا دے اور ان میں ہمیں آنکھوں کی ٹھنڈک دے، کیونکہ ایک مومن کے لیے بیوی بچوں میں آنکھوں کی ٹھنڈک کیا؟ ان کا ایمان اور دین پر ہونا. وجعلنا للمتقین اماما، اور ہمیں متقین کا امام بنا، یعنی ہمارے بیوی بچوں کو اپنا فرما بردار اور اطاعت گزار بنا کر ہمیں ایسے لوگوں کا رہنما بنا جو خیر میں ہمارے پیچھے چلے، ہمارا ساتھ دیں. یعنی اگر کسی شخص کا کنبہ یا گھرانہ یا خاندان اچھا ہے، نیک ہے، تو وہ ان کا رہنما ہے، تو متقی لوگوں کا رہنما ہے وہ. قیامت کے دن وہ ان کے ساتھ ساتھ آئے، یعنی متقی لوگ اس کے آس پاس ہوں گے. اور اگر ایک شخص خود تو بہت نیک ہے لیکن سارا گھرانہ اس کا دین سے دور ہے، تو وہ کس کا امام ہے پھر؟ خدا کو بھولنے والوں کا، خدا کے نافرمانوں کا. یعنی مثلاً آپ ایک باپ ہیں یا ایک ماں ہے، تو آپ اپنے بچوں کو سامنے رکھ کے کیا دعا مانگتے ہیں؟ کہ یا اللہ ہمارے بچے کو نیک بنا، کہ ہم نیکوں کے رہنما ہوں، ان کے لیے ہماری زندگی قابل تقلید ہو یا قابل عمل ہو، وہ ہمیں ایکسپٹ کریں، ہمیں فالو کریں، ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے. وجعلنا للمتقین اماما، یہاں امام بننے سے مراد کوئی سیاسی لیڈرشپ نہیں ہے، یہاں گھریلو زندگی میں کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتہ ہی ہے، ہر شخص نگران ہے اور ہر شخص سے اس کی رعایا کے بارے میں سوال کیا جائے گا. فالمرأۃ راعیۃ فی بیت زوجہا، عورت بھی اپنے شوہر کے گھر میں نگران ہے، یعنی امام ہے. شوہر پورے گھر کا امام ہے، تو بیوی جو ہے وہ بچوں کی امام ہے، اور پھر اسی طرح باقی بھی عام روزمرہ زندگی میں بھی جو شخص جہاں بھی ذمہ دار ہے. تو اب ہر امام کی فکر کیا ہونی چاہیے؟ کہ ہمیں متقیوں کا امام بنا، کہ ہمیں جو لوگ فالو کر رہے ہیں وہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہوں، نیکی کے کام میں ہماری پیروی کرنے والے ہوں، ہمارے لیے خیر اور بھلائی کے جذبات رکھنے والے ہوں. تو ایک اچھی لیڈرشپ جو ہے، خواہ گھریلو زندگی میں ہو یا باہر ہو، اس پہ تقوی غالب ہوتا ہے. وہ خود غرض نہیں ہوتا کہ صرف اپنی فکر کرے، وہ گھر میں ہے تو خاندان کی فکر کرے گا، باہر ہے تو جن لوگوں کا وہ ذمہ دار ہے ان کی فکر کرے گا، کہ ان سب کے اندر تقوی پیدا ہو جائے. اصل میں تو ان سب کے لیے تقوی کی دعا ہے، دوسرے لفظوں میں کہ متقین کا امام بنا، یعنی ان کو متقی بنا، یہ مانگا جا رہا ہے. اولئک، یہی لوگ، یجزون الغرفۃ بما صبروا، جزا دیے جائیں گے بلند منزل کی شکل میں. غرفہ، غرفہ اونچی جگہ کو کہتے ہیں، کمرے کے لیے بھی لفظ استعمال ہوتا ہے، بالا خانہ کا مفہوم پایا جاتا ہے اس میں. حدیث میں آتا ہے جنت میں مقربین خاص کے لیے ایسے غرفات ہوں گے جو عام اہل جنت کو ایسے نظر آئیں گے جسے زمین والے ستاروں کو دیکھتے ہیں. اس سے مراد فلیٹ سسٹم نہیں ہے، اس سے مراد بلند منزلیں ہیں، یعنی ایک درجے والے دوسرے درجے والوں کو وہ دور دیکھیں گے جیسے دنیا والے ستاروں کو دیکھتے ہیں، اتنے اونچے مقام ہوں گے بعض لوگوں کے نیکی میں. حضرت ابو مالک اشعری سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں ایسے غرفے ہوں گے جن کا اندرونی حصہ باہر سے اور بیرونی حصہ اندر سے نظر آتا ہوگا. آج کے دور میں تو یہ سمجھنا آسان ہے، لیکن اس دور میں تو شیشے کی عمارتیں نہیں ہوا کرتی تھی. اس سے آپ اندازہ لگائیں نا کہ اسلام موسٹ ماڈرن ریلیجن ہے. 1400 سال پہلے جنت کے بارے میں وہ بات کی کہ جو آج کہیں کہیں دنیا میں نظر آتی. تو جنت میں ایسے بالا خانے ہوں گے جن کا اندرونی حصہ باہر سے نظر آئے گا اور بیرونی حصہ اندر سے. لوگوں نے پوچھا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ غرفے کن لوگوں کے لیے ہیں؟ آپ نے فرمایا جو شخص اپنے کلام کو نرم اور پاک رکھے، نرمی سے بات کرے اور پاکیزہ بات کیا کرے، یعنی اپنی گفتگو میں گالیاں نہ ہوں، فساد اور فخر کے لفظ نہ ہوں، بگاڑ نہ ہو، جھوٹ فریب اور مکاری چالاکی نہ ہو. نمبر دو، جو ہر مسلمان کو سلام کرے. دیکھنا کوئی بڑا معمولی لگتا ہے لیکن عمل بہت مشکل ہے، اس لیے کہ ہم صرف اپنے پسندیدہ لوگوں کو سلام کرتے ہیں، ہر مسلمان کو نہیں کرتے، کہ کوئی بھی ہو. نمبر تین، لوگوں کو کھانا کھلائے. نمبر چار، رات کو اس وقت تہجد کی نماز پڑھے جب لوگ سو رہے ہوں، ایسے لوگوں کے لیے وہ بلند بالا خانے. تو جنت کے بالا خانے
دراصل ان لوگوں کے لیے ہیں جو دنیا میں حق کے لیے اپنے آپ کو نیچا کر لیں، عاجزی اختیار کریں، نرم چال چلیں. یمشون علی الارض ہونا واذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما. یہ سب کچھ کیسے ملتا ہے؟ بما صبروا، صبر کی وجہ سے ہوتا ہے نا. جس شخص کے اندر صبر نہ ہو وہ یہ نہیں کر سکتا، اس میں نرمی نہیں آ سکتی، اس میں کسی کی خیرخواہی نہیں آ سکتی. اور کیسی ہوگی وہ جنت؟ وَيُلَقَّوْنَ فِيهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا. اس میں وہ ڈالے جائیں گے آداب اور سلام. تحیہ کہتے ہیں گریٹنگز کو. ان کا استقبال وہاں سلام اور آداب کے ساتھ ہوگا، اچھے طریقے سے ویلکم کیے جائیں گے. خالدین فیہا، ہمیشہ اس میں رہیں گے، ہمیشہ ہمیشہ. حسنت مستقرا ومقاما، کتنا اچھا ہے رہنے کا مقام، کیا ہی اچھا ہے وہ مستقر یعنی ٹھہرنے کی جگہ، ہمیشہ کی رہائش گاہ اور قیام کی جگہ. پیچھے جہنم کے لیے تھا نا ساعت مستقرا ومقاما، تو اس کے بدلے میں نیک کام کرنے والوں کے لیے حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. لوگوں سے کہیے میرے رب کو تمہاری کیا ضرورت ہے. لفظی ترجمہ کیا؟ ما يعبأ بكم، نہیں پرواہ کرے گا تمہاری. ربی، میرا رب. يعبأ جو لفظ ہے عین با حمزہ سے ہے. عبء ثقل کو کہتے ہیں، بوجھ کو، یعنی میرے نزدیک اس کا کوئی بوجھ نہیں، کوئی قیمت نہیں، کوئی قدر نہیں. یعنی میرے رب کو تمہاری کوئی پرواہ نہیں، رب کے سامنے تم بڑے ہلکے ہو. لولا دعاؤکم، اگر تمہاری عبادت نہ ہو، یعنی تم عبادت نہیں کرو گے، دعائیں نہیں مانگو گے، تو اللہ کو تمہاری کوئی پرواہ نہیں. یعنی اگر تم اس کو نہیں پکارو گے، اس کی عبادت نہیں کرو گے، تو رب کو بھی تمہاری کوئی پرواہ نہیں ہوگی. لیکن تم اگر ایک قدم چلو گے تو رب تمہاری طرف 10 قدم آئے گا. تم چل کے جاؤ گے وہ دوڑ کے آئے گا، لیکن چلنا تم ہی کو ہوگا. اگر تم نہیں چلو گے تو رب تم سے بے نیاز ہے، تم اس کی طرف رجوع نہیں کرتے تو اسے تمہاری کوئی ضرورت نہیں. دیکھو تو تمہاری حیثیت ہستی کیا ہے. آخری آیت میں، پہلی آیت جہاں سے ہم نے بات شروع کی تھی کہ تبارک الذی جعل فی السماء بروجا، جس نے اتنے بڑے بڑے برج بنائے، جس نے سورج اور چاند بنائے، اور ایک سیارے پہ تم سب کو لا بسایا، اگر ان میں سے کوئی ایک اپنے رب کی طرف نہیں رجوع کرتا، دعا نہیں مانگتا، عاجزی نہیں کرتا، عبادت نہیں کرتا، اللہ کی تو مخلوق ان گنت ہے. اس ساری مخلوق کے مقابلے میں تم ایک ذرے سے بھی حقیر ترین چیز کی اللہ کے نزدیک کیا ویلیو، کیا سمجھتے ہو خود کو؟ اگر تم اس کی طرف نہیں متوجہ ہوتے تو اسے بھی تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے. حدیث میں آتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے میرے بندو، تم نہ میرا کچھ نقصان کر سکتے ہو اور نہ مجھے کوئی فائدہ پہنچا سکتے ہو. اگر تمہارے اگلے اور پچھلے اور آدمی اور جن سب ایسے ہو جائیں جیسے تم میں سب سے زیادہ پرہیزگار شخص ہے، تو اس سے میری سلطنت میں کچھ اضافہ نہیں ہوگا. اور اگر تمہارے اگلے اور پچھلے اور جن اور انس سب کے سب ایسے ہو جائیں جیسے تم میں کوئی سب سے زیادہ برا آدمی ہے، تو اس سے میری سلطنت میں کچھ کمی نہیں ہوگی. یعنی آپ سوچیں نا، اتنی لاکھوں گیلیکسیز ہیں، ایک گیلیکسی میں ٹریلینز اینڈ ٹریلینز سٹارز ہیں اور کئی سولر سسٹم ہیں. ان لاکھوں گیلیکسیز میں سے ایک گیلیکسی اور اس کے ایک کونے پہ یہ سولر سسٹم، اور اس سسٹم کے ایک حصے میں زمین، اور اس زمین کے ایک حصے میں ہم. کیا حیثیت ہے ہماری باقی مخلوق کے مقابلے میں؟ اگر ہم نہیں پکاریں گے، ہم نہیں مانگیں گے، ہم نہیں عبادت کریں گے، ہم نہیں توجہ کریں گے، تو اسے کیا ضرورت ہے ہماری؟ ہے کوئی ضرورت؟ جس کے آگے ہر چیز سجدہ ریز ہے، تسبیح کر رہی ہے، بھاگ بھاگ کے اطاعت کر رہی ہے، اگر ہم نہیں کریں گے تو اس کا کیا بگڑے گا؟ فرمایا، اے میرے بندو، اگر تمہارے اگلے اور پچھلے اور آدمی اور جن سب ایک میدان میں جمع ہو کر مجھ سے مانگنا شروع کر دیں اور میں ہر ایک کو وہی کچھ دیتا جاؤں جو اس نے مانگا ہے، تو جو کچھ میرے پاس ہے اس میں کچھ بھی کم نہ ہوگا، مگر اتنا جیسے سمندر میں سوئی کو ڈبو کے نکال لیا جاتا ہے. اے میرے بندو، یہ تمہارے ہی اعمال ہیں، یہ تمہارے ہی اعمال ہیں جنہیں میں تمہارے لیے شمار کرتا رہتا ہوں، یہ تمہارے لیے گن گن کے رکھتا ہوں. فلاں نے اتنا کیا اپنے لیے،
پھر تمہیں ان کا پورا پورا بدلہ دوں گا۔ سو جس کو اچھا بدلہ ملا اسے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اس کی حمد و ثنا بیان کرنا چاہیے، اور جسے برا بدلہ ملے تو اسے اپنے آپ ہی کو ملامت کرنا چاہیے، کیونکہ اس نے خود ہی کیا اپنے لیے جو کرنا تھا۔ تو پوری کائنات میں ہماری حیثیت کچھ بھی نہیں، اگر ہم اس کی طرف توجہ نہ کریں تو اس کو ہماری ضرورت نہیں۔ ایک دعا میں پڑھ چکی ہوں، عربی کی دعا ہے، بہت خوبصورت لفظ ہیں، جس میں یہ آتا ہے کہ یا رب میرے علاوہ تیری بندگی کرنے والے تو بہت ہیں، اگر میں تیری بندگی نہ کروں تو تجھے تو کوئی پرواہ نہیں۔ یا رب تیرے لیے تو بہت سے عبادت کرنے والے ہیں لیکن میرے لیے تیرے سوا کوئی نہیں۔ یا اللہ تیرے پاس تو سب کچھ، میں تو خالی ہاتھ ہوں، اگر تو میرا نہیں اور میں تیری طرف توجہ نہیں کرتی تو میرے پاس تو کچھ بھی نہیں۔ آپ دیکھیں نا کہ اگر اللہ تعالیٰ کی ذات چھوڑ جائے ہم کو تو باقی کیا ہے ہمارے پاس، جو کوئی پلٹنا ہم نے اسی کی طرف۔ قُلْ مَا يَعْبَوْ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ، میرے رب کو تمہاری کیا ضرورت ہے اگر تم دعا نہیں کرتے، اگر تم عبادت نہیں کرتے، نہ کرو نہیں کرتے تو۔ فَقَدْ كَذَّبْتُمْ، پس تحقیق تم نے جھٹلا دیا، فَسَوْفَ يَكُونُ لِزَامًا، ان قریب وہ سزا پاؤ گے کہ جان چھڑانی محال ہوگی۔ تم نہیں مانتے تو ایسی سزا ملے گی کہ جان چھوٹنے نہ پائے گی۔ عباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما، والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما، والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات، وكان الله غفورا رحيما، ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا، والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما، والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا، والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما، خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما، قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما۔ اصل میں بنیادی طور پر آپ دیکھیے کہ یہ جتنی بھی صفات ہیں یہ ظاہری اور باطنی طور پر ایک مسلمان کی پرسنالٹی کا جو حسن ہے اس کی نمائندہ صفات ہیں، جو اسے اللہ کی نظر میں اور بندوں کی نظر میں خوبصورت بناتی ہیں۔ انسان صرف اپنی ظاہری خوبصورتی کی وجہ سے خوبصورت نہیں ہوتا جب تک کہ اس کے اندر خوبصورتی نہ ہو۔ اسی لیے جب ہم آئینہ دیکھتے ہیں تو کیا دعا کرتے ہیں، اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی، کہ اللہ جس طرح تو نے میرے خلق کو اچھا بنایا، یعنی میری ساخت اچھی بنائی ہے، میری شکل و صورت اچھی بنائی ہے، تو اسی طرح تو میرے خلق کو بھی اچھا بنا دے۔ تو ایک انسان کو اچھا بنانے کے لیے اسلام کا جو طریقہ ہے وہ کیا ہے، اندر سے تبدیلی لائی جائے، سوچ کو بدلا جائے،
نگاہ کے زاویے کو بدلا جائے، دلوں کو بدلا جائے۔ کہتے نا کہ دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ دیکھنے کا انداز درست ہونا چاہیے، ہر چیز میں سبق اور عبرت ہو، میری نگاہ نگاہ عبرت ہو، اور اسی طرح دل ہر حال میں، اچھا حال ہو یا برا، خوشی ہو یا غم، آسانی ہو یا تنگی، ہر حال میں اللہ کا شکر گزار۔ ناپسندیدہ حالات میں بھی انسان اللہ تعالیٰ کے لیے شکر کے جذبات رکھتا ہو۔ جو شخص اس میں کامیاب ہو گیا تو پھر اس کی جو بیرونی حالت ہے، اس کی جو ظاہری پرسنالٹی ہے یا شخصیت کے جو ظاہری رخ ہیں، وہ بھی بہت خوبصورت ہو جائیں گے۔ اس کی چال خوبصورت ہو جائے گی، اس کی گفتگو اور معاملات، کیونکہ خاطبہم الجاہلون میں صرف گفتگو نہیں ہے، گفتگو کے ساتھ معاملہ بھی ہے، وہ بھی خوبصورت ہو جائے گا۔ ایسے شخص کی راتیں بھی مختلف ہو جائیں گی دوسروں سے، یعنی عباد الرحمن کے دن تو کیا راتیں بھی مختلف ہوتی ہیں عام بندوں سے۔ یہ کتنا بڑا سبق ہے اس میں ہم سب کے لیے، اپنے رات کی ایکٹیویٹی کا جائزہ لیں، کن کاموں میں راتیں بسر ہوتی ہیں۔ پھر سجدے اور قیام میں راتیں بسر کرتے ہیں، یعنی کہ ان کی شخصیت میں عبادت بھی جھلکتی، پھر دعا اور عاجزی ہے، پھر آخرت کی فکر ہے، پھر مال کے معاملے میں بہت سمجھدار ہوتے ہیں، اعتدال پر ہوتے ہیں، کبیرہ گناہوں سے بچتے ہیں، شرک، قتل اور زنا، اور اگر لا علمی میں ایسا کبھی کچھ ہو گیا ہو ان گناہوں میں سے تو توبہ کر لیتے ہیں۔ زور سے ان کو کوئی دلچسپی نہیں ہوتی، فریب اور دھوکے اور جھوٹی باتوں سے، جھوٹے قصے کہانیوں سے ان کو کوئی دلچسپی نہیں، جھوٹے افسانوں میں ان کا کوئی دل نہیں لگتا، من گھڑت کہانیوں میں ان کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہوتا۔ کیونکہ جتنے بھی من گھڑت کہانیاں ہیں، آپ دیکھیں کہ یہ صرف خود کو دھوکہ دینے والی بات، خود کو بہلانے والی باتیں۔ اور پھر یہ کہ انتہائی سمجھدار ہوتے ہیں، ذکر کی مجلسوں میں جب انہیں اللہ کی آیات سنائی جاتی ہیں، اس کے ساتھ نصیحت کی جاتی ہے، تو وہ سنی انسنی نہیں کر دیتے، یا یہ کہ اس میں بفر نہیں اٹھتے، یا پھر اندھا دھند ان کو نہیں لے چلتے، بلکہ سننے اور سمجھنے کا حق ادا کرتے ہیں۔ کتنی بڑی کوالٹی ہے یہ۔ اور پھر اپنے لیے ہی نہیں، اپنے خاندان والوں کے لیے بھی فکر مند ہوتے ہیں۔ جن کے اندر یہ صفات آ گئیں کہ وہ صرف متقی نہ ہوں، متقیوں کے امام بھی ہوں، ان کے لیے پھر جنت میں بالا خانے ہیں، بلند منزلیں ہیں۔ اور یہ سب کچھ کیسے نصیب ہوتا ہے؟ بما صبر، اس صبر کے ساتھ۔ اس صبر کا بدلہ ان کو اچھے استقبال کی شکل میں ملے گا، ایسا گھر ملے گا جس میں وہ ہمیشہ خوشیوں کے ساتھ رہیں گے۔ اور اگر تم رب کو نہیں پکارتے، تم دعائیں نہیں کرتے، تو رب کو تمہاری کیا ضرورت ہے، رب کو تمہاری کیا پرواہ ہے؟ جھٹلاتے ہو تو جھٹلا دو، کس کو؟ تم یہ جو کام کرنے کو کہے ہیں، یہی جو صفات اپنانے کو کہی گئی ہیں، کام کرنے کو کہے گئے ہیں، اگر تم نہیں کرتے ان کو، تو پھر یاد رکھو ایسی سزا ملے گی، فقد کذبتم فسوف یکون لزاما، ایسی سزا ملے گی جو چمٹ جائے گی۔ لزام کا مطلب ہے لازم ہو جائے گی، ایسا پیچھا کرے گی کہ باز نہیں آئے گی۔ وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك
كذلك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا علينا صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. حسنت مستقرا ومقاما مجھے یوں امیجنیشن میں آ رہا تھا یوں فیل ہو رہا تھا جیسے جنت والے جب جنت میں پہنچے تو دوسرے لوگ ان کو وزٹ کرنے کے لیے آئے اور ان کا گھر دیکھ کر کہنے لگے بہت اچھا گھر ہے تمہارا. جب ہم اپنے کسی عزیز دوست کے پاس جاتے ہیں خصوصاً نیا گھر جب کوئی لیتا ہے یا نئے گھر میں کوئی شفٹ ہوتا ہے اور اسپیشلی نئے گھر کی مبارکباد کے لیے جب کسی کے پاس جاتے ہیں تو ایک ایک چیز کی تعریف کر رہے ہوتے ہیں, یہ جگہ تو تم نے بہت اچھی بنائی, یہ کارنر تو بہت خوبصورت ہے, یہ چیز تو بہت عمدہ لگ رہی ہے. حسنت مستقرا و مقاما, کتنا اچھا گھر مل گیا ہے تم کو. اچھا ایسا ہے کہ میں چاہوں گی کہ آپ ذرا اپنا اپنا آرٹ آزمائیے اور چیک لسٹ بنائیے عباد الرحمان کی صفات پر مبنی. ٹھیک ہے, ہم سب چاہتے ہیں کہ ہمارا جنت میں بہت اچھا گھر ہو, ہم میں سے ایک ایک اس چیز کی تمنا رکھتا ہے, لیکن ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو اس بات کے لیے بھی کین ہیں کہ ہمارے اندر یہ صفات ہوں, کیونکہ اس کے بغیر تو انٹری نہیں ہو سکے گی نا. فقد کذبتم فسوف یکون لزاما, اگر سن کے بھی مانا نہیں جھٹلا دیا تو پھر تو کچھ اور ہی ہو سکتا ہے معاملہ, یعنی جنت محض خواہشات اور آرزوں اور تمناؤں پر تو نہیں مل جائے گی. تو اس لیے آپ مختلف طرح کی چیک لسٹ بنائیے, ان صفات کو سامنے رکھ کر اوپر اس کو ٹائٹل دیجئے عباد الرحمن, رحمان کے بندے, اور بیچ میں خود کو رکھیے کیا میں وہ ہوں, کیا میرے اندر یہ چیزیں ہیں, کون سی صفات ہیں اور کون سی نہیں ہیں, جو نہیں ہے پھر ان کو اختیار کرنے کی کوشش کی جائے. یعنی جو شخص رحمان کو پہچان لیتا ہے پھر اس کے اندر عباد الرحمان والی خصوصیات بھی آتی ہیں. کیونکہ آپ کو اگر اپنے آپ کو کسی سے ایسوسیٹ کرنا ہے, کسی کے ساتھ نسبت رکھنی ہے, اللہ نے ایسے بندوں کو اپنے ساتھ نسبت دی کہ یہ میرے بندے ہیں, ان کو اپنا کہا ہے نا, تو اگر اللہ تعالیٰ کا اپنا بننا ہے تو پھر ایسی صفات بھی پیدا کرنی ہوگی, ورنہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں تو نہیں جج سکتے. اب دیکھیے کہ انسانوں میں سے کچھ لوگ نیکی میں سورج جیسی چمک رکھتے ہیں, کچھ چاند جیسی رکھتے ہیں, کچھ ستاروں کی طرح ہوتے ہیں, کچھ لوگ دن کی طرح روشن ہوتے ہیں اور کچھ لوگ رات کے اندھیرے جیسے ہوتے ہیں, ان کے کردار سیاہ ہوتے ہیں. یہ ساری چیزیں ہمارے لیے غور و فکر کی راہیں کھولتی ہیں, اور ان چیزوں کو دیکھ کر کہ یہ سارے کے سارے دوڑے چلے جا رہے ہیں رب کی اطاعت میں, تو دوسری طرف رحمان کے بندے بھی ہیں جن کی یہ صفات ہیں, وہ بھی اپنے ایک مشن پر ہیں. ان ساری صفات کو اپنانے کے لیے دعا کی بہت ضرورت ہے, اس لیے خاص طور پر آخر میں دعا کی بات ہوئی ہے کہ اگر تم دعائیں نہیں مانگو گے کس چیز کی دعا. ہم عموماً دنیا کی چھوٹی چھوٹی چیزیں مانگتے رہتے ہیں لیکن ان صفات کو اپنانے کی دعا نہیں مانگتے کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں ان صفات کے مطابق کر دے کہ ہم تیرے پیاروں میں سے ہو جائیں. اللہ تعالیٰ کی پہچان ہوگی, عقل مانے گی, دل قبول کرے گا, تو پھر یہ صفات اختیار کرنا مشکل نہیں ہوگا, پھر رحمان کے بندے بننا ایک محبوب کام ہوگا کہ جس کے لیے ایک مسلسل کوشش بھی ہوگی. کیونکہ جب تک اس کی قدر نہیں آتی, وہ نہیں پہچانا جاتا, تو یہ سب کام تو مصنوعی ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کو شوق نہیں کہ کسی کو سزا دے یا عذاب دے. اگر تم شکر کرو گے اور ایمان لاؤ گے
تو پھر بات تو ہم پر ہی آ جاتی ہے کہ ہم کیا کرتے ہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.